ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, लायक सद एहतराम उलमाए किराम, बुज़ुर्गों, नौजवान भाइयों और पर्दा नशीन ख़वातीन इस्लाम, ये अल्लाह तबारक व तआला का फ़ज़लो करम है कि आज उसने हम और आपको उसके इस घर में इकट्ठा फरमाया, हम और आपको ये तौफीक अता की कि कुछ सीखने सिखाने के लिए हम इस घर में इकट्ठा हों, और अल्लाह तबारक व तआला हमारे शुक्र का इस हैसियत से भी मुस्तहिक है कि आज की इस मजलिस को, हालांकि बहुत करीब वक्त में तरतीब पाई, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने बड़े ही अच्छे अंदाज में इसको इस शक्ल में जाहिर फरमाया जो हम और आप देख रहे हैं। आज की इस मजलिस में मैं कोशिश करूंगा कि आपके सामने तकरीर ना करूं, बल्कि जिस तरह क्लास होती है, दर्स होता है, इस तरह रुक रुक कर कुछ बातें आपके सामने रखने की कोशिश करूं। वजह यह है कि जो उन्वान मेरे सामने हैं, ये उन्वान एक तो तवील बहुत है, दूसरा है कि गहरा भी बहुत है, लेकिन उसके साथ साथ इसमें नज़ाकत भी बहुत है। बहुत सारी नाजुक बातें आती हैं जिनको उसी नज़ाकत के साथ समझना ज़रूरी है जिस नज़ाकत के साथ मैं आपके सामने रखूं। उन्वान आपके सामने जिक्र किया गया, राफिदियत और उसके बरगोबार। इस उन्वान का सीधा मतलब ये है कि हम मुख्तसर सा राफिदियत का तारुफ करवाएंगे और उसके बाद इस राफिदियत ने हमारे समाज और मुआशरे पर क्या असरात माजी में मुरतब किए और आज की क्या सूरत हाल है और कहाँ कहाँ उसके असरात मुझको और आपको अलग अलग शक्ल में देखने को मिल रहे हैं, इस हवाले से कुछ बातें आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले हम यही देख लें कि राफिदियत किसको कहते हैं। राफिदियत शीयत में गुलू का नाम। हम आम तौर पे ये बात सुनते हैं कि मुसलमान दो धड़ों में बटे हुए हैं, शिया और सुन्नी, फिर सुन्नियों में कई फिरके बटे हुए हैं। ये लोगों में मशहूर एक तकसीम है, लेकिन असल जो तकसीम है किताबो सुन्नत की रोशनी में, वो तकसीम है अहले सुन्नत की और अहले बिदात की। असल जो तकसीम है वो शिया सुन्नी की नहीं, असल तकसीम है अहले सुन्नत और अहले बिदात की। फिर अहले बिदात की अलग अलग किस्में, जो जो बिदातें जाहिर हुई और उन बिदातों ने फिरकों की शक्ल इख्तियार की, या बिदातें जाहिर हुई लेकिन फिरके तो नहीं बने लेकिन मुस्तकिल बिदात की पहचान के साथ कायम रहे, ये सारे के सारे अहले बिदात शुमार होते। इन्हीं बिदातों में से एक बिदात है राफिदियत। अहले सुन्नत कौन है? अहले सुन्नत नबी अलैहिस्सलाम के सहाबा है,
صحابہ کے بعد تابعین میں سے جو ہدایت پر صحیح راستے پر بدعتوں سے بچ کر قائم رہے وہ ہیں، ان کے بعد تبع تابعین جو اس راستے پر قائم رہے وہ اہل سنت. اور آپ اگر دیکھیں اہل علم نے اس بات کی صراحت کی ہے کہ اہل سنت محدثین کرام تھے، اہل سنت اہل الحدیث تھے جنہوں نے قرآن اور سنت کو لیا، اور قرآن و سنت کو ویسے لیا جیسے صحابہ تابعین تبع تابعین نے لیا، قرآن و سنت کو ویسے لیا جیسے اس کے لینے کا حکم اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا. اور اہل سنت کے پاس جو اسلام جو دین ہے نا، اس کی ایک بڑی اہم خصوصیت اس وقت میں ذکر کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ آپ ان کے دین کی خصوصیت یہ دیکھیں گے کہ یہ دین کے کسی ایک مسئلے کی بات کرنے والے لوگ نہیں ہوں گے، یہ دین کے سارے مسائل کو اپنے احاطے میں لے گے اور ہر مسئلے کو وہ مقام دیں گے جو مقام کتاب و سنت میں اسے دیا گیا ہے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ جب آپ قرآن و سنت کا بتایا ہوا کوئی مسئلہ لیتے ہیں، لیکن صرف وہی مسئلہ لیتے ہیں بقیہ مسائل کو نہیں لیتے ہیں، تو اکثر و بیشتر ایسا ہوتا ہے کہ آپ قرآن و سنت سے مسئلہ لے کر بھی آپ گمراہ ہو سکتے ہیں. میں پھر دوہرا رہا ہوں اس بات کو، جب آپ دین کو پورے دین کی شکل میں لیتے ہیں، تمام مسائل کو ان کی جگہ پہ رکھتے ہیں، تو پھر آپ کے سامنے سارے مسائل واضح ہوتے ہیں اور ہر مسئلے کا دوسرے مسئلے سے تعلق آپ کے سامنے واضح رہتا ہے. اگر ایسا نہیں ہوا، آپ نے دین کا کوئی ایک مسئلہ کوئی ایک باب صرف لے لیا اور اسی پر محنت کرتے رہیں، تو اکثر ایسا ہوا ہے تاریخ اسلام میں بار بار ہوا ہے کہ ایک ہی مسئلہ لے کر اسی پر محنت کرنے کے نتیجے میں وہ غلو کا شکار ہوئے اور وہاں گمراہی وجود میں آئی. اسی لیے اہل سنت اور اہل بدعت کا یہ فرق آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ اہل سنت ہمیشہ کل دین کو لینے کی بات کرتے ہیں، دلائل کی ہو تو مسئلے سے متعلق تمام دلائل کو ساتھ میں لینے کی بات کرتے ہیں، اور اگر امت کے علماء امت کے فقہا امت کے محدثین کی بات ہو تو تمام کو ساتھ لے کر دلیل کی روشنی میں جو بات کتاب و سنت سے سب سے قریب تر ہوتی ہے اسے لے کر چلنے کی بات کرتے ہیں. یہ اہل سنت، ان کے مقابلے میں اہل بدعت ہیں. اہل بدعت کئی ہوئے، خوارج سب سے پہلا فرقہ تاریخ اسلام میں ظاہر ہونے والا، وہ ایک بدعت ہے اور اس بدعت کے حاملین خوارج کہلائے. شیعہ ایک بدعتی ہے، ایک بدعت ہے شیعیت، اور وہ وجود میں آئے اور ایک بدعت کی شکل میں وہ رہے اور آج تک ہمارے ساتھ ہمارے زمانے تک موجود ہے. صوفیہ ایک بدعت کی شکل اختیار کر گئے اور وہ آج تک تصوف کے نام پر باقی ہے. آپ دیکھتے جائیں گے فرقوں کے، میں نام گنا کر فہرست کو طویل نہیں کرنا چاہتا، بدعتیں طرح طرح کی وجود میں آئیں اور ہر بدعت اپنی کچھ علامتوں کی وجہ سے پہچانی گئی، اور یہ بدعت جو ہے وہ زمانے کے اندر موجود رہی کہ نہیں رہی، جب تک رہی اس نے لوگوں کا نقصان کیا ہے. آپ یہ بات یاد رکھیں، سلف صالحین میں سے کئی ایک نے ایک بات بہت صاف کہی، وہ یہ ہے کہ جب بھی لوگ کوئی بدعت ایجاد کرتے ہیں تو جتنی بڑی بدعت ایجاد کرتے ہیں اتنا ہی حصہ سنت کا ان سے اٹھا لیا جاتا ہے. اہل بدعت کا یہ نقصان آپ یاد رکھیں کہ بدعت جب کہیں وجود میں آتی ہے، جب تک وہ بدعت رہتی ہے، وہ بدعت جتنی بڑی ہے اور جب تک رہتی ہے تب تک اتنا ہی حصہ دین کا ان سے اٹھا لیا جاتا ہے، سنت اتنی ہی ان سے دور ہو جاتی ہے جس حد تک لوگ بدعتوں میں مبتلا ہوتے ہیں. اور یہی مسئلہ ہے، آپ دیکھیں کہ ہم آج رافضیت کا تذکرہ کیوں کر رہے ہیں، اس لیے کر رہے ہیں کہ یہ اور اس کے جو اثرات ہیں یہ سماج میں جس قدر پھیلتے جا رہے ہیں اسی قدر زیادہ ہمارے اور آپ کی زندگی سے وہ دین رخصت ہوتا جا رہا ہے جو دین اہل سنت کا دین، جو کتاب و سنت کا دین، جو صحابہ والا دین ہے، جو تابعین اور تبع تابعین والا دین ہے. بدعتیں جس قدر زیادہ لوگ اپنائیں گے سنتیں اسی قدر زیادہ اٹھا لی جائیں گی،
اور آج یہی مسئلہ ہے کہ ہم اس مسئلے پہ بات کرنے پہ آئے ہیں کہ یہ رافضیت کیا ہے اور اس کے اثرات کیا ہیں، اس کے نقصانات کیا ہیں، یہ آج آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں۔ میرے بھائیوں، مختصراً میں آپ کے سامنے یہ بات گنا دوں، رافضیت کسے کہتے ہیں؟ آپ کو معلوم ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امت نے خلیفہ منتخب کر لیا، بالاتفاق حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ امت کے پہلے خلیفہ بنے، ان کے بعد حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ بنایا گیا، ساری امت نے ان پر اتفاق کیا، ان کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتخاب عمل میں آیا شورا کے ذریعے، چھ لوگوں کی جو شورا حضرت عمر نے بنائی تھی انہوں نے منتخب کیا، حضرت عثمان خلیفہ منتخب کیے گئے، پوری امت نے اس پر اتفاق کیا، پھر باغیوں نے حضرت عثمان کو شہید کر دیا، لیکن حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتخاب مدینے کے صحابہ، مدینے میں موجود صحابہ نے کیا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتخاب پر سب کا اتفاق ہوا۔ آپ یہ مسئلہ سمجھیں، حضرت علی کی خلافت اور امامت پر سب کا اتفاق ہوا۔ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنگ لڑی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جنگ صفین میں، حضرت عائشہ، حضرت طلحہ، حضرت زبیر نے تینوں نے جنگ جبل میں حضرت علی سے جنگ لڑی یا جنگ پیش آئی، یہ حضرت علی کے ساتھ جنگ ہوئی۔ لیکن یہ بات آپ یاد رکھیں، یہ دونوں جنگیں حضرت علی کی امامت اور خلافت کے خلاف نہیں تھی، حضرت علی کی امامت سے انہیں اختلاف نہیں تھا، حضرت علی کی خلافت پہ انہیں اعتراض نہیں تھا، وہ مانتے تھے کہ حضرت علی خلیفہ ہیں۔ دونوں کے دونوں کا مطالبہ یہ تھا کہ حضرت عثمان کے قاتلین حضرت علی کے لشکر میں چھپ گئے، شامل ہو گئے، حضرت علی کو چاہیے کہ پہلے ان سے خون کا بدلہ لیں، اس کے بعد ہم لوگ سب مل کر ایک ساتھ رہیں گے، اور اگر ہم پہلے آپ کی اطاعت قبول کر لیں گے تو پھر ہمیں یہ مطالبہ کرنے کا حق بھی نہیں رہے گا، آپ کی اطاعت میں ہم پابند کر دیے جائیں گے۔ اسی مسئلے پر بات ہوئی، بات میں کہہ رہا ہوں چاروں خلفاء کا انتخاب ایک بعد دیگرے ہوتا گیا، ابو بکر متفق علیہ، عمر متفق علیہ، حضرت عثمان متفق علیہ، حضرت علی متفق علیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین، چاروں کی خلافت ہم اہل سنت والجماعت کے پاس متفق علیہ خلافت ہے، یہ متفق علیہ خلافت ہے۔ لیکن ہوا کیا، تاریخ اسلام اس بات پر گواہ ہے کہ عبداللہ ابن سبا نام کا ایک یہودی، اس نے ظاہری طور پر اسلام قبول کیا، اور اسلام قبول کرنے کے بعد اس نے کیا کیا، اس نے سب سے پہلے مسلمانوں کے اندر کچھ خیالات پھیلانے شروع کیے، اور وہ خیالات کیا تھے میں ترتیب سے نہیں جاؤں گا، خلاصہ آپ کے سامنے دیتا ہوں۔ اس نے سب سے پہلے آل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، خاندان رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے مسئلے کو لوگوں کے اندر ابھارنا شروع کیا، اس نے پھر یہ بات لوگوں میں پھیلائی کہ اللہ کے نبی کے بعد خلافت کے حقدار حضرت علی تھے، یا یوں کہ خاندان رسول کے لوگ ہی نبی کے بعد نبی کی امامت کے، نیابت کے حقدار تھے، منصب امامت کے حقدار آل بیت رسول ہی تھے۔ اور پھر اس کے بعد آگے بڑھ کر اس نے یہ کہا، جو بات عبداللہ ابن سبا نے جو بنیاد رکھی وہ اس مقام تک پہنچی کہ یہ کہا کہ امامت کا اقرار اللہ کے نبی نے لیا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن میں بھی وہ باتیں بیان کی تھی اللہ کے حکم سے، لیکن ابو بکر نے، عمر نے، پھر عثمان نے، ان تینوں لوگوں نے سازش کی۔ رافضیت جو ہے وہ کیا، میں آپ کو مختصر بتا رہا ہوں، کہا کہ ان تینوں لوگوں نے یکے بعد دیگرے سازش کی، اور سازش کر کے سب سے پہلے تو حضرت علی کی امامت ان سے چھین لی، ان کو امام بننے نہیں دیا، خلیفہ بننے نہیں دیا اپنے بعد۔ دوسرے نمبر پہ یہ کام کیا کہ سارے آل بیت رسول پر ظلم و زیادتی کرتے رہے، ابو بکر بھی زیادتی کرتے رہے، عمر بھی زیادتی کرتے رہے، عثمان بھی زیادتی کرتے رہے۔ اور اس کے بعد تیسری بات یہ بھی لائی، کہا ان کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات بھی معلوم تھی، قرآن میں آیتیں بھی معلوم تھی،
لیکن ان لوگوں نے کیا کیا, نبی علیہ السلام پر یہ لوگ حقیقت میں ایمان لائے ہی نہیں تھے. ابو بکر, عمر و عثمان یہ اصل میں اللہ کے نبی پر حقیقت میں دل سے ایمان نہیں لائے تھے. یہ لوگ نبی کے ساتھ ہوئے تھے تاکہ نبی کے بعد حکومت کو اپنا سکیں. اس طرح ان لوگوں نے کیا کیا, ابو بکر نے, عمر نے, عثمان نے زیادتی کرتے ہوئے, ظلم کرتے ہوئے, حضرت عثمان تک کے تینوں کے تینوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو محروم کیا اور خلافت کو, حکومت کو اپنے ہاتھ میں لے لیا. اور یہاں تک وہ کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد گنے چنے چند صحابہ کے علاوہ, گنے چنے چند صحابہ کے علاوہ, اب یہ چند کتنے ہیں, کسی نے چھ صحابہ کہا, صحابہ میں سے صرف چھ. آپ کو معلوم ہے صحابہ کی تعداد کتنی ہے؟ بعض مورخین نے لکھا 120,000 تھی صحابہ کی تعداد, 120,000 صحابہ کی تعداد تھی. ان میں سے چھ صحابہ کے علاوہ بقیہ تمام کے تمام مرتد ہو گئے, دین سے پھر گئے تھے. یا بعض نے کہا کچھ اور زیادہ تعداد, اور زیادہ سے زیادہ جو نمبر ان کے پاس ہمیں ملتا ہے 19 صحابہ کو وہ ذکر کرتے ہیں, 19 صحابہ کے علاوہ سارے کے سارے مرتد ہو گئے تھے, دین سے پھر گئے تھے. اب مسئلہ ان کے پاس, مسئلہ رافدیوں کے پاس, شیعوں کے پاس یہ ہے کہ آل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت اور خلافت واپس لوٹ کر آنی چاہیے, یہی ان کے پاس دین ہے. بلکہ میں آپ کو بتاؤں, یہی یہ مسئلہ آپ کو میں سمجھا دیتا ہوں. ایمان کے ارکان کتنے ہیں بتائیے جلدی؟ چھ ارکان ہیں, ان تؤمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ. چھ ارکان اللہ کے نبی نے گنائے. رافدیوں کے پاس ایمان کے سات ارکان ہوتے ہیں, رافدیوں کے پاس ایمان کے سات ارکان ہوتے ہیں. یہ چھ اور چھ کے ساتھ ایک ساتواں ہوتا ہے, وہ ہے امامت پر ایمان لانا, عقیدہ امامت پر ایمان لانا. یہ عقیدہ امامت کیا ہے میں آپ کی اس کی وضاحت کروں گا, لیکن آپ یہاں سمجھ لیں. پہلے نمبر پر وہ یہ کہتے ہیں جو سات باتوں کو مانتا ہے نا اسے مومن کہتے ہیں, جو ساتویں بات کو نہ مان کر چھ باتیں مانے اسے مسلم کہتے ہیں. وہ آپ سب کو مسلمان کہتے ہیں, آپ کو وہ مومن نہیں مانتے. وہ اپنے آپ کو مومن اور آپ کو مسلمان کہتے ہیں. اور یہ بھی ایک دھوکہ ہے جب ان کے میڈیا میں آنے والے حضرات آ کر کہتے ہیں نہیں نہیں ہم سب آپ کو مسلمان مانتے ہیں. وہ مسلمان مانتے ہیں لیکن آپ کو مومن نہیں مانتے. وہ مومن صرف اپنے آپ کو مانتے ہیں جو امامت کے عقیدے کو مانے, جو امامت کے عقیدے کو نہ مانے اسے وہ مسلمان مانتے, مومن نہیں مانتے. مسلمان ظاہری احکام کے اعتبار سے اس کے ساتھ معاملات ہو سکتے ہیں, اس کے ساتھ تعلقات ہو سکتے ہیں, اور اس میں بھی کافی تفصیل ہے, اس وقت اس کی گنجائش نہیں. لیکن جو اصل ایمان والے جو ہیں وہ اپنے آپ ہی کو صرف مانتے ہیں. اسی لیے میں آپ کو بتاؤں, ہم تو یہ بات اپنے علاقے میں دیکھتے ہیں, آپ بھی دیکھتے ہوں گے, شیعہ حضرات کی طرف سے اگر کبھی پریس ریلیز بھی ہیں لیکن ان کا اپنا عقیدہ یہ ہے کہ دین خود بخود قائم نہیں ہوتا, دین کو قائم کرنے والا ایک آدمی چاہیے, دین کو قائم کرنے والا ایک ہو. جب وہ آنے سے پہلے تک شیعہ کی پوری تاریخ رہی ہے کہ وہ لوگ جمعہ و جماعت کو فرض نہیں مانتے تھے, جمعہ جماعت کو فرض نہیں مانتے تھے, کہتے تھے دین تو قائم کرنے والے پر قائم نہ ہوگا, وہی نہیں ہے تو پھر کیا ہوگا. اب اس کے بعد ان کے پاس یہ ہے کہ ان چھ باتوں میں سے, اور اسلام کی پانچ جو ارکان ہیں اور دین کی جو بقیہ باتیں, ان ساری باتوں کا دار و مدار ایک عقیدے پر ہے, امامت کا عقیدہ. یہی اساس امامت کا عقیدہ, یہی اساس ہے, یہی خلاصہ, یہی بنیاد ہے. اب یہ عقیدہ وہ لے کر پہلے پہل تو صرف مظلومیت کے مارے رویا کرتے تھے, کہتے تھے آل بیت رسول پہ ظلم ہوا, صرف ایک حضرت علی کو خلافت ملی, آپ کے بعد آپ کے فرزند حضرت حسن کو چھ ماہ کے لیے خلافت ملی, ان دو کے علاوہ ساری حکومتیں ظلم کی حکومتیں,
پہلے والی ابو بکر و عمر و عثمان کی حکومتیں بھی ظلم کی ہیں اور بعد والی حضرت معاویہ سے لے کر آج کے دور تک کی ساری حکومتیں ظلم کی حکومتیں، اور ظلم کی حکومت کا مطلب یہ کہ ناجائز حکومتیں، شرعی اعتبار سے ناجائز حکومتیں ہیں یہ سب ان کی نظر میں۔ اسی لیے پوری تاریخ اسلامیہ اس بات پہ گواہ ہے کہ وہ شیعہ جہاں بھی حکومتوں میں رہے، جب موقع ملا انہوں نے مسلم خلافت کی پیٹ میں چھرا گھونپا ہے۔ آپ تاریخ پڑھ کر دیکھیں، میں کوئی کہانی نہیں سنا رہا ہوں، اس بات کی گواہ آپ دیکھیں، بغداد میں سن 656 ہجری میں خلافت عباسیہ کا زوال ہوا، مسلمانوں کی اینٹ سے اینٹ بجا دی گئی، وہ صورت حال تھی مسلمانوں کی کہ آپ دیکھتے رہ جائیں، سنتے رہ جائیں۔ مورخین نے لکھا ہے کہ بغداد کی گلیوں میں اس قدر زیادہ خون بہا کہ جو گھوڑے تھے نا ان کے پیر قدم جو ہے سڑک پہ جمتے نہیں تھے، خون کی وجہ سے پھسلتے تھے۔ اس بڑی شکست کے پیچھے اگر آپ دیکھیں گے، ایک شیعہ وزیر تھا، اس شیعہ وزیر نے ہی تاتاریوں کے لیے سازش کر کے دروازے کھولے تھے، مسلمانوں کو شکست دی۔ یہ ہے رافضیت کی تاریخ، جس میں اگر آپ دیکھنا چاہیں، ماضی میں مختصر بتا رہا ہوں۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ اب ان کا عقیدہ یہ ہے کہ دین قرآن اور سنت، یہ دین نہیں مانتے ہو۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ جو دین ہے نا، یہ جو سنت آپ کہتے ہیں، سنت یہ تو ابو بکر و عمر کی ہے۔ ابو بکر و عمر کون ہیں؟ ان کے حساب سے تو مسلمان بھی نہیں ہیں، ان کا لایا ہوا دین دین کہاں سے ہوگا؟ وہ آپ کے دین کو دین نہیں مانتے، وہ مانتے یہ ہے کہ سنت وہی سنت ہے جو آل بیت رسول کی طرف سے آئے، خاندان رسول سے آئے تو ہی سنت ہے۔ اور ان میں سے بعض تو یہ بھی مانتے ہیں کہ یہ جو قرآن ہے نا، یہ قرآن بھی پورا قرآن نہیں ہے، اصل قرآن مصحف فاطمہ۔ اور مصحف فاطمہ کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ امام غائب 12ویں امام کے ساتھ غار میں چلا گیا، قیامت کے قریب وہ باہر نکل کے آئے گا، اس میں وہ ساری آیتیں ہیں جس میں آل بیت رسول کی امامت کی گواہیاں موجود ہیں۔ بات بہت دور جائے گی، میں آپ کے سامنے جو خلاصہ رکھنا چاہ رہا ہوں، وہ خلاصہ کیا ہے؟ رافضیت کیا ہے؟ ایک نیا دین ہے، اسلام سے اس کا کوئی رشتہ نہیں ہے، ظاہری رشتہ قرآن ہے، اللہ ہے، نماز ہے، روزہ، بظاہر رشتہ، لیکن عقیدہ امامت پر ساروں کا دار و مدار رکھ کر ایک ایسی بات لائی گئی کہ جس کے نتیجے میں یہ اصل دین سے کوئی تعلق رکھنے والی بات نہیں، یہ پہلی بات۔ اور دوسری بات آپ کو جو میں بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ یہ جہاں ایمان اور عقیدے کے اعتبار سے نقصان دہ ہے، وہیں تاریخی اعتبار سے مسلمانوں کی 1450 سالہ تاریخ گواہ ہے کہ ان سے مسلمانوں کا جتنا نقصان ہوا ہے، کسی اور سے اتنا نقصان سیاسی سطح پر مسلمانوں کا نہیں ہوا ہے، پوری تاریخ اس بات کی گواہ ہے۔ سوال یہ ہے کہ اس رافضیت کا تذکرہ آج ہم کیوں کر رہے ہیں؟ میرے بھائیو، میں آج آپ کو ایک چیز بتانا چاہتا ہوں، یہ باتیں اخبارات میں نہیں لکھی جاتی، اس لیے کہ آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ اس پہ کام کرنے والے کیسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ مسئلہ ایسے رہا پورے 1450 سال کی جو تاریخ ہے نا، اس تاریخ میں شیعوں کا ماننا یہ تھا کہ ظلم اور زبردستی کر کے سنیوں نے آل بیت رسول پہ ظلم کر کے ان کی حکومت چھین لی ہے، اب ہمارا کام کیا ہے؟ وہ کہتے تھے 11ویں امام ان کے حسن عسکری کہلاتے، تاریخ کی صحیح تحقیق کے مطابق حسن عسکری کی اولاد نہیں ہوئی، لیکن شیعوں کا ماننا یہ ہے کہ ان کے ایک فرزند تھے، محمد بن حسن، جن کو وہ مہدی کہتے تھے، اسلامی شریعت میں ایک مہدی کا ذکر ہے، وہ محمد ابن عبداللہ من بنی فاطمہ، حضرت فاطمہ کی نسل سے محمد بن عبداللہ ہوں گے، قیامت کے قریب آئیں گے، یہ مہدی الگ ہیں، یہ اہل سنت کے پاس، لیکن شیعوں کے پاس یہ ہے کہ 12ویں امام، ان کا اپنا عقیدہ یہ ہے کہ وہ غائب ہو گئے۔ کہاں غائب ہو گئے؟ عراق میں ایک شہر ہے سامرہ، سامرہ کہتے ہیں، سامرہ میں ایک غار ہے، وہ غار میں غائب ہو گئے ہیں۔ اب وہ 12ویں امام قیامت کے قریب نکل کر آئیں گے، 12ویں امام جو ہے وہ قیامت کے قریب نکل کر آئیں گے۔ شیعوں کی تاریخ میں یہ بات تھی
कि 12वें इमाम जो गायब हुए हैं जब वो निकल कर आएंगे तभी आले बैते रसूल की हुकूमत कायम होगी। तब तक जितनी हुकूमतें होगी ये सब जुल्म की हुकूमतें होगी। और शियों का अपना किरदार क्या होना चाहिए? आले बैते रसूल की मजलूमियत पे रोना और आले बैते रसूल की मजलूमियत के साथ इंतजार करना, इंतजार करना कि वो वक्त कब आएगा जब ये 12वें इमाम गार से निकल कर आएंगे और आकर दोबारा आले बैते रसूल की हुकूमत कायम करेगी। ये कब तक चला? खुमैनी के ईरानी इनकलाब से पहले तक ये मामला था। खुमैनी ने, जो कि उनके अपने उलमा में से समझे जाते थे, खुमैनी ने एक काम किया, खुमैनी ने एक अकीदा दिया। वो कोई काम नहीं, सिर्फ रोते थे, मजलूमियत की शिकायत करते थे और इंतजार करते थे। और अगर जैसे मैंने कहा ना, तारीख में कहीं कोई जिम्मेदार बन गया, कोई वजीर बन गया, कोई कहीं इलाके का गवर्नर, खुमैनी का जब दौर आया तो खुमैनी ने एक काम किया। वो काम क्या है मालूम आपको? खुमैनी ने एक फिक्रा दिया, एक अकीदा दिया। इस अकीदे को विलायतुल फकीह कहते हैं अरबी जबान में, विलायत फकीह। खुमैनी ने यह फिक्रा दिया कि देखो ये बात सही है कि असल हुकूमत तो कायम होगी आले बैते रसूल की जब 12वें इमाम निकलेंगे, और जब तक वो नहीं आते तब तक किसी और की हुकूमत हुकूमत नहीं होगी। लेकिन वो जब तक आए, उनके आने से पहले हमें हालात को तैयार करके रखना है, हमें माहौल को बना के रखना है। और वो बना के रखने के लिए जरूरी है कि आले बैते रसूल से निस्बत रखने वाले एक फकीह यानी एक आलिम को वली यानी नायब मान लिया जाए और उसके नियाबत में हुकूमत की जाए। गोया यूं समझिए, इमाम की हुकूमत ही असल हुकूमत है, लेकिन इमाम जब तक गायब है उनकी नियाबत में एक वली, एक आलिम उसकी नियाबत करते हुए हुकूमत करेगा। यह अकीदा विलायत फकीह का फिक्रा दिया गया। तो हुआ क्या, सियासी तौर पर शियों ने एक करवट ली, और वो करवट क्या है मालूम आपको? ईरान के अंदर सबसे पहले इनकलाब बरपा किया। सबसे पहले ईरान में वहां का जो हुक्मरान था उसके खिलाफ बगावत की, और बगावत करके वहां एक हुकूमत कायम की जिसे आज हम ईरान की हुकूमत के तौर पर देखते हैं। आज आप देखें वहां ईरान के अंदर हमेशा सुप्रीम लीडर जो होता है ईरान का, वो हमेशा वो मजहबी रहनुमा होता है। खुमैनी, खामिनई वगैरह जो भी आप बनते हैं ना, आप देखें वही सुप्रीम लीडर होता है। वो इमाम गायब के नायब के तौर पे होता है। और अब उसके बाद जो काम है वो क्या, ये बात गौर से सुने। अब तक जो सुनाया वो आपको तारीख का खुलासा था, अब जो बातें सुना रहा हूं ये मेरे अपने मौजू का बड़ा गहरा और अहम हिस्सा है, इसको आप सुने। कहा कि अब खुमैनी ने एक फिक्रा दिया, और ये ईरानी हुकूमत के दस्तूर में है, ये चीज उनके अपने दस्तूर के अंदर ये चीज लिखी हुई है। उसको कहते हैं अरबी जबान में तस्दीरु थौरा, इनकलाब को फैलाना, एक्सपोर्ट करना। यानी ये जो इनकलाब की कैफियत लोगों ने ईरान के अंदर देखी कि वहां जो हुकूमतें कायम हैं उनको गिराकर उनकी जगह पर ऐसे लोगों को हुकूमत में लाना जो लोग आले बैत रसूल की ताईद करने वाले हों, ये फिक्र उसने दी। और इस फिक्र के नतीजे में अब इस वक्त ये हो रहा है पूरी दुनिया के अंदर। ये बात आप देखें कि जहां भी मुसलमान, मुसलमान जहां कहीं हैं, सब जगह पर शीयत की तबलीग की जा रही है, शीयत की तबलीग की जा रही है। और ये ऐसे ग्रुप बनाए जा रहे हैं, मुसल्लह ग्रुप बनाए जा रहे हैं, तंजीमें बनाई जा रही हैं जो इलाकाई सतह पर असलहा वाले भी होंगी और साथ में मुबल्लिगीन की शक्ल में वो शीयत की तबलीग भी करते जाएंगे। ये जो मिशन है ईरानी हुकूमत की सरपरस्ती में पूरे आलम इस्लाम में बड़ी तेजी से फैलाया जा रहा है। दो काम हो रहे हैं, एक तरफ तो ये काम हो रहा है कि फिक्री तौर पर, नजरियाती तौर पर शीयत को नर्म करके, शीयत को सुन्नियों के नजदीक काबिल कबूल बनाकर पेश करने की कोशिश की जा रही, इस तरह कि या तो ये शिया बन जाए या कम से कम शियों के साथ मिलने वाले बन जाए, शीयत कबूल ना भी करें तो इसकी ताईद करने वाले, इसका सपोर्ट करने वाले बन जाए। एक ये काम हो रहा है, और दूसरी तरफ
हर जगह जहां जहां मुमकिन है मुसल्लह ग्रुपों को कायम करने की कोशिश की जा रही है। जैसे आप जानते हैं हसन नसरुल्लाह की हिजबुल्लाह है या दूसरी तंजीमें हैं, ये तंजीमें कायम की जा रही हैं। क्यों कायम की जा रही हैं? इसकी वजह यह है कि वो चाहते हैं, उनका अपना यह मानना है, 12वें इमाम के दुनिया के अंदर निकल कर आने का जमाना करीब है, इमाम मेहदी के आने का जमाना करीब है, उनके इमाम मेहदी के आने का जमाना करीब आ गया है। अब सारी दुनिया के शियों को चाहिए कि वो तैयार रहें, हथियार भी लेकर और सारी चीजें तैयारी करके रखें, जैसे ही इमाम मेहदी आएंगे उनकी कियादत में हम फिर क्या करेंगे, सारी 14 सदियों का या पिछले जमाना जितना भी गुजरे, सारे जमाने में जो आले बैत पर जुल्म हुआ, आले बैत के मानने वाले शियों पे जो जुल्म हुआ, उस जुल्म का बदला सारे सुन्नियों से लेंगे ये लोग। ये उनकी अपनी फिक्र है, इसी फिक्र पे वो काम कर रहे हैं। दो सतह पे काम हो रहा है इस वक्त, दो सतह पे काम हो रहा है। एक अफकारों नजरियात को जो है फैलाया जा रहा है, कैसे मैं वो आपके सामने जिक्र करूंगा। और दूसरी चीज ये हो रही है कि तंजीमें कायम की जा रही, छोटी बड़ी, मुसल्ला गैर मुसल्ला, ऐसी के या तो शिया की ताईद में हो या कुछ नहीं तो कम से कम शियों की हमदर्दी में हो। और आखिरी दर्जा ये है कि सुन्नियों के जो नुमाइंदा लोग हैं उनकी हमदर्दी कम से कम इनके दिलों से निकल जाए। ये दोनों काम बड़ी बड़ी, आपको अंदाजा नहीं किस कदर तेजी से ये काम कर रहे हैं। मैं आपको बताऊं, आपने आमतौर पर एक ही चीज सुनी है कि हिंदुस्तान से सऊदी अरब मदीना में पढ़ने के लिए हर साल उलमा जाते हैं, जाकर मदनी बनकर आते हैं, ये आप सुन रहे हैं ना। लेकिन आपको क्या मालूम है कि हिंदुस्तान से हर साल कुम की यूनिवर्सिटी में पढ़ने के लिए तलबा जाते हैं और शीयत पढ़ के आके हिंदुस्तान में उसकी तबलीग कर रहे हैं। आपको मालूम है ये बात, इधर मदनी है और उधर कुम्मी कुम के पढ़े हुए फारिगीन है जो इस बात को फैलाने में लगे हुए। इस वक्त सारी दुनिया से, जिस तरह मदीना यूनिवर्सिटी ने सारी दुनिया से मुसलमानों को लाकर, तलबा को लाकर पढ़ाकर दीन फैलाने की कोशिश की, किताब सुन्नत को फैलाने की कोशिश की, जिसके असरात दूर रस हैं, हूबहू यही मिशन ईरान इस वक्त चला रहा है कुम की यूनिवर्सिटी में हिंदुस्तान से। और ऐसे ऐसे करियों से बच्चों को उठा के ले जाते हैं, बुलाकर उठा के मतलब रजामंदी के साथ, यानी अपनी जिम्मेदारी पे लेके जाते हैं, जिन करियों में माँ बाप शहरों की जिंदगी की तमन्ना नहीं कर सकते, वैसे वैसे करियों से ले जाकर बच्चों को पढ़ा रहे हैं और लाकर राफिजियत की तबलीग इस वक्त हिंदुस्तान के अंदर हो रही है। सिर्फ हिंदुस्तान नहीं, मैं आपको बताऊं अफ्रीकी ममालिक जहां पर आप देखेंगे कि शियत का कोई तारीखी पस मंजर नहीं, शियों का जो भी माजी रहा है ना, कुछ आलम इस्लाम के कुछ इलाके अफ्रीकी ममालिक में कहीं कुछ नहीं था। आज ये सूरत हाल है कि ईरानी हुकूमत के पैसों पर, उसकी ताहीद पर, उसके सपोर्ट पर बड़े बड़े हुसैनियात कहते हैं, तबलीग के मराकज हुसैनियात कहलाते हैं, शियत की तबलीग के मराकज कायम किए जा रहे हैं। आप थाईलैंड में देखिए, आप जो है फिलिपीन में देखें, आप तारे सारे आलम इस्लाम जहां जहां मुसलमानों की अक्सरियत है वहां वहां राफिदियत को फैलाने की कोशिश की जा रही है। और आप यूं समझें, मुझे याद है हियाउ तुरास कुवैत का एक बड़ा इदारा है, खैराती काम काफी वहां से होते हैं, वहां के एक बहुत बड़े जिम्मेदार हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहता उनका, बहुत बड़े जिम्मेदार हैं। एक मुलाकात उनके साथ हुई थी तो उन्होंने एक लंबा, काफी लंबी संजीदा गुफ्तगू, उन्होंने कहा इस वक्त सारी दुनिया इसराइल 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 चिल्ला रही है, याद रखना चाहिए कि सुन्नी आलम इस्लाम को, यानी आलम इस्लाम में जो सुन्नी है ना, इसमें इस वक्त एक खतरा नहीं, दो खतरे हैं, एक तो इसराइल का खतरा है और दूसरी यहूदियों का, और दूसरी तरफ राफिदियों का खतरा। और उन्होंने कहा इसराइल का खतरा सबसे ज्यादा मीडिया में है, अखबारात में है, सब कुछ है, लेकिन वो मामला अभी भी फलस्तीन तक रुका हुआ है, लेकिन जो शियत का मसला है वो इतनी तेजी से फैल रहा है कि कोई अंदाजा नहीं कर सकता। आपको अंदाजा है, आपको मैं दावत देता हूं, इस वक्त देखिए आप माजी करीब की तारीख देखें, एक दौर था कि राफिदियों के पास कोई हुकूमत नहीं थी, वो रहते थे आलम इस्लाम के अंदर जैसे हिंदुस्तान में, पाकिस्तान में, सब जगह पे, लेकिन कहीं हुकूमत नहीं थी। लेकिन इस वक्त आपको मालूम है उनके पास कितने मुल्क हैं या कितने ममालिक में उनकी अपनी एक अलग जो है पहचान है, उनका सियासी वजन माना जाता है। आप अगर देखेंगे, मैं आपको गिनाऊं, ईरान हो गया, इराक हो गया,
ملک شام ہو گیا، بحرین کو لینے کے لیے کئی مرتبہ بغاوتیں کر چکے ہیں، اور اسی کو کچلنے کے لیے ملک فہد نے اپنے دور میں سعودی عرب اور بحرین کے درمیان پل تعمیر کیا تھا سمندر کے اندر درمیان سے، تاکہ اگر ضرورت پڑے تو وہ اس پہ قابض نہ ہو سکیں، فوجیں ایک دوسری جگہ آسانی سے منتقل ہو سکیں. ایران کو لینے کی پوری کوشش، معاف کیجیے، بحرین کو لینے کی پوری کوشش ہوئی. یمن پورا کا پورا تقریباً ہاتھ سے جا چکا تھا. زیدی شیعہ تھے جو اہل سنت سے قریب تر تھے، لیکن سارے زیدی شیعہ کو انہوں نے رافضی بنا دیا، اور آج حوثی جو ہے نا پورا یمن ایران کی جھولی میں ڈالنے کے لیے تیار بیٹھے، اسی کے لیے جنگ چل رہی ہے. اتنا ہی نہیں، کویت کے اندر باقاعدہ کئی بار اتنی کوشش کی گئی، میں آپ کو اگر آپ تاریخ پڑھ سکیں تو جا کے پڑھ کے دیکھیں، کویت کی پولیس نے ایک مرتبہ 3-4-5-7 سال پہلے اتنا بڑا اسلحے کا ذخیرہ بارود پکڑا ہے کہ اگر وہ استعمال میں آ جاتا پورا کویت اڑ جاتا. کویت بہت بڑا ملک نہیں ہے، کویت بہت بڑا ملک نہیں، چھوٹا سا ملک ہے، آپ چاہیں تو ہندوستان کے کسی بڑے شہر کی طرح سمجھ لیں. اتنا بارود اسلحہ پکڑا گیا کہ اگر وہ استعمال میں آ جاتا تو سارا کویت برباد ہو جاتا، اس کی تیاری انہوں نے کر کے رکھی ہوئی تھی. اور اتنا ہی نہیں، میں آپ کو بتاؤں، عراق تو پوری طرح ان کے ہاتھ میں گیا، مصر پر قبضے کی کوشش کی مرسی کے دور میں، جب اخوان المسلمون کی حکومت آئی تھی مرسی کے دور میں ایران کے ساتھ تال میل کے ذریعے وہاں بھی حسینیات کھولنے کی اجازت مرسی نے دی تھی، وہاں بھی اپنے قدم جمانے کے لیے تیار تھے. اور آج آپ کو میں بول رہا ہوں، یہ جا کر دیکھیے آپ، کعبۃ اللہ سعودی عرب بیچ میں ہے، آپ اگر دیکھیں گے چاروں طرف سے جو ہے ایسی قوتیں، یا تو جو ہے ملک شام میں ایک تو حکومت جو ہے بشار الاسد کی، وہ خود رافضی بلکہ رافضیوں میں اور آگے ہے، وہ علوی ہیں، نصیری ہیں، اور شیعوں کے ساتھ ان کا تال میل ہے. اور دوسری طرف حزب اللہ، لبنان کے اندر حزب اللہ کو بٹھا کے رکھا ہے. اور اتنا ہی نہیں، خلیجی ممالک کے اندر میں آپ کو بتانا چاہوں گا، عمان وہ خلیجی ممالک میں رہتا ہے لیکن اکثر اس کی ہمدردیاں ایران کے ساتھ چلتی ہیں. ایک طرح سے عالم اسلام کا جو مرکز ہے نا، اس مرکز کو چاروں طرف سے گھیر کر وہ صورتحال پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اس میں بین الاقوامی سیاست کا بھی بہت بڑا کردار ہے. آپ پتہ نہیں کتنا پڑھتے ہیں اخبارات کو، امریکی جو مینجمنٹ رہے حکومت، اوباما کے دور میں آخری دور میں قریب تھا کہ ایران کے نیوکلیئر ہتھیار کو وہ منظوری دے دیتا، یہ قریب تھا مسئلہ. اور پھر ابھی بھی اس وقت جو موجود جو بائیڈن کی حکومت ہے وہ بھی اس پہ پر تول رہی ہے، لیکن آپ جانتے ہیں اسے کہ سیاسی طور پر جو تیل کا اپنا معاملہ ہے، سیاسی تعلقات کا مسئلہ ہے، ایک مقابلہ چل رہا ہے. میرے بھائیو، یہ ساری صورتحال کیوں میں بتا رہا ہوں؟ یہ پوری صورتحال میرے اور آپ کے سامنے بتاتی ہے رافضیت کیا ہے. ایک نیا دین ہے دین اسلام سے، حقیقی دین اسلام سے اس کا تعلق نہیں ہے. اور دوسرے نمبر پر آج وہ کس مقام پہ کھڑا ہے، آپ کے گلے پہ بیٹھا ہوا ہے، آپ کو اندازہ نہیں ہے. ایسے ماحول میں یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم نظر رکھیں، ہم سمجھیں کہ رافضیت کہاں سے ہمارے اندر آ رہی ہے، اور رافضیت کے لیے دروازے کہاں سے ہموار کیے جا رہے ہیں. ورنہ آپ یاد رکھیں، اگلی نسلیں ہماری عقلوں پہ ماتم کریں گی. کیسے لوگ تھے، ساری دنیا جانتے تھے، لیکن اتنے بڑے فتنے کو پھیلتے ہوئے دیکھا، کبھی اس کے بارے میں انہوں نے سوچا تک نہیں. آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ رافضیت اپنے پر کیسے پھیلا رہی ہے، اس حوالے سے ہم اور آپ چوکنا رہے. میرے بھائیوں، میں بات کو سمیٹ کر کرنا چاہتا ہوں. یہ رافضیت کے حوالے سے مختصر میں نے گفتگو کی تاکہ آپ کو سمجھ میں آئے کہ ہم کس رافضیت کی بات کر رہے ہیں. پہلی بات میں جو کہنا چاہوں گا وہ یہ کہ یہ رافضیت کیسے پھیل رہی ہے. اس سلسلے میں علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کی ایک بڑی اہم بات آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے، ما من صاحب باطل، جتنے بھی اہل باطل رہے ہیں نا، سب لوگوں نے جب اپنے باطل کو پھیلانا چاہا تو باطل کو باطل کے نام پہ نہیں پھیلایا، سب نے قالب حق یعنی حق کے لبادے میں حق کا لباس پہنا کر ہی انہوں نے اپنے باطل کی تبلیغ کی ہے. ابن قیم نے لکھا ہے یہ بات بڑی اہم ہے، اور آپ کو پہچاننے کی شروعات یہیں سے ہوگی. دیکھیں، کہا کہ جتنے بھی اہل باطل ہیں سب نے یہی کوشش کی کہ اپنے باطل کو باطل کے نام پہ نہ پیش کر کے
وہ حق کا لباس پہنا کر حق کا لبادہ اڑا کر وہ لوگوں نے پیش کیا. کیوں؟ اگر آپ کو میں بولوں شرک, میں جو دعوت دے رہا ہوں یہ شرک ہے, آؤ شرک کرو, آپ کریں گے؟ بھئی آپ مسلمان ہیں, میں آپ کو کہتا ہوں یہ شرک ہے, آؤ میں تمہیں شرک کی طرف بلاؤ, آئیں گے آپ؟ آپ آئیں گے؟ میں اگر کہوں یہ بدعت ہے, آؤ اس بدعت پہ عمل کریں, آپ آئیں گے؟ کوئی نہیں آئے گا. میں اگر آپ کو بولوں کہ ہاں یہ بات غلط ہے, آؤ اس بات کو قبول کرو, نہیں کریں گے. اس لیے اہل باطل کا طریقہ ہمیشہ یہ رہا ہے کہ وہ باطل کو حق کا لباس, حق کا لبادہ پہنا کر اڑا کر وہ پھیلاتے ہیں. یہ مجمل بات کہنے کے بعد پھر ابن قیم نے خود لکھا ہے, وہ خود بیان کرتے ہیں, کہتے ہیں اب خوارج نے کیا کیا, بغاوت کو, خارجیت کو, امر بالمعروف نہیں عن المنکر کا نام دیا. شریعت اسلامیہ میں نیکی کا حکم دینا, برائی سے روکنے کا حکم ہے نا, کہا ہم نیکی کا حکم دینے والے اور برائی سے روکنے والے ہیں. اس شرعی حکم کی آڑ میں مسلم حکمران کے خلاف بغاوت کو انہوں نے جائز کر لیا, جبکہ مسلم حکمران کے خلاف بغاوت حرام ہے اسلامی شریعت کی نظر میں. مسلم حکمران کے خلاف بغاوت جائز نہیں اسلامی شریعت کی نظر میں. صحیح مسلم کا پورا کتاب الامارہ, پوری ایک کتاب ہے صحیح مسلم کے اندر, آپ پڑھ کر دیکھ لیں, وقت اجازت نہیں دیتا کہ میں تفصیل میں جاؤں. کہا ابن قیم نے کہ بغاوت کو, خارجیت کو پھیلایا, لیکن لباس کیا پہنایا؟ کہا امر بالمعروف نہیں عن المنکر, اللہ نے ہمیں نیکی کا کرنے حکم دینے کا حکم دیا, برائی سے روکنے کا حکم دیا, ہم وہی کر رہے ہیں, اس نیکی کے لباس میں اپنی گمراہی کو پھیلایا. رافضیوں کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ رافضیوں نے اپنی رافضیت, حب آل بیت, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے محبت کے لباس میں انہوں نے رافضیت کو پھیلایا. آل بیت رسول سے محبت دین و ایمان ہے, کون مسلمان ہے جو کہے گا مجھے نبی کے خاندان سے محبت نہیں ہے؟ لیکن اس حکم کا سہارا لے کر رافضیت کو پھیلایا گیا. رافضیت جو بدعت ہے, اسے آل بیت رسول کا لباس پہنا کر پھیلایا گیا. معتزلہ کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ تقدیر کا انکار کرتے تھے, لیکن کہتے تھے ہم تقدیر کا انکار نہیں کرتے, بس ہم یہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کے عدل کا تقاضا ہے کہ اللہ تعالیٰ پہلے سے کوئی چیز لکھ کر بعد میں اسی پہ سزا نہیں دے سکتا, اس لیے ہم تقدیر کو نہیں مانتے. اللہ تعالیٰ کے عدل کے نام پر اللہ کی تقدیر کا انکار کیا. میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا, صرف وہ بات لے لیتا ہوں جو ابن قیم نے کہی کہ یہ بات یاد رکھیں, رافضیت کو کیسے پھیلایا, آل بیت رسول سے محبت کے نام پر پھیلایا, آل بیت رسول سے محبت کے نام پر پھیلایا. آج ہم اور آپ کو یہی بات سمجھنے کی ضرورت ہے. دیکھو بھائیو, یہ اللہ کا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے گمراہیاں پہلے ہی سے متعین کر دی, گمراہی کہاں سے آئے گی, کیسے آئے گی. اللہ کے نبی نے ہمیں پہلے ہی سے سمجھا دیا, بتا دیا, اور قرآن و سنت پہ چلنے والے علماء نے اپنی کتابوں میں, اپنی تحریروں میں پہلے ہی ہمیں سمجھا دیا, بتا دیا, کتاب و سنت کی روشنی میں ہماری رہنمائی کر دی, واضح کر دیا کہ یہ گمراہیاں کہاں سے کیسے آتی ہیں. اب یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ان باتوں کو پڑھ کر سمجھ کر فتنوں کو پہچانتے ہیں, یا پھر یہ کہ بھولے بھالے بن کر فتنوں کی غذا بن جاتے ہیں. یہ ہم پر اور آپ پر ہے. میں آپ کو بتاؤں, حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ, سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ, سفیان ابن عیینہ رحمۃ اللہ, سلف صالحین میں سے کئی اسی لیے ایک تنبیہ کیا کرتے تھے, کہتے تھے الفتنۃ اذا اقبلت عرفها العالم واذا ادبرت عرفها الجاهل. کہتے تھے جب فتنے آتے ہیں نا, عام آدمی نہیں پہچان پاتا, علماء اس کو پہچان لیتے ہیں, اور جب فتنے آ کر چلے جاتے ہیں نا, تب پھر ہر جاہل کو معلوم ہوتا, ارے یہ تو بہت بڑا فتنہ تھا. کوئی کہتا ہے ہائے میں برباد ہو گیا, کوئی کہتا ہے شکر اللہ کا برباد ہو گیا تھا پھر نکل آیا, اور اگر اللہ نے کسی کو بچا لیا تو کہتا ہے قریب تھا کہ میں بھی مبتلا ہو جاتا لیکن اللہ نے بچا لیا. یہ عوام کا طریقہ ہوتا ہے. میرے بھائیوں, آج آپ کو اصل میں یہی دعوت دینی ہے, یہی پیغام آپ کو دینا ہے کہ یہ رافضیت کس کس دروازے سے
हमारे और आपके दीनों ईमान पे डाका डाल रही है, इसको पहचानने की कोशिश करो, इसको जानने की कोशिश करो। और ये पहचानने के लिए किताब और सुन्नत में उन अहले इल्म की तहरीरों में जिन्होंने किताब और सुन्नत की तालीमात को उम्मत के सामने फैलाया है, सहाबा ताबईन तबे ताबईन से लेकर आज के दौर तक जिन उलमा ने इस्लामी शरीयत की तालीमात को फैलाया है, उनके साथ रहकर किताब और सुन्नत को समझे, यकीन माने अल्लाह के फजल व करम से आप बचा लिए जाएंगे। और अगर नहीं, अतबाउ कुल्ली नाइक, हर आवाज देने वाले के पीछे दौड़ने का अगर मिजाज हो, हर नई चीज आपको अपनी तरफ खींचे, आपको पुरकशिश लगे और हर नया दावा आपको बड़ा जोरदार लगे, हर नए आदमी के पीछे दौड़ेंगे, आप यकीन करो दीनों ईमान जाये हो जाएगा, आप यकीन करो दीनों ईमान जाये हो जाएगा। आज मैं आपको बताना चाहता हूं, इब्न कय्यिम ने जो बात लिखी है कि राफिदियत आले बैते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के लुबादे में आगे बढ़ी, मैं आपको बताऊं ये चार मरहलों में पूरा होता है काम। यानी आले बैते रसूल की मोहब्बत का नाम लेकर राफिदियत तक आदमी को कैसे पहुंचाया जाता है, ये चार मरहले हैं, आप इसको याद रखना, ये चार मरहले याद रखना और देखना समाज और मुआशरे में लोग कहां कहां आपको इसमें मुब्तला नजर आते हैं, और ये भी देखना कहीं ऐसा तो नहीं कि आप भी कहीं एक दो मरहलों के शिकार हो चुके, आप देखना इन मरहलों को। चार मरहले हैं, मैं उनके लिए चार लफ्ज इस्तेमाल करूंगा, तहब्बुब, तशय्यु, तवल्लुम और रफ्व। ये चार जुमले मैंने चार कलिमात इस्तेमाल किए, इनकी वजाहत करता हूं। सबसे पहला मरहला क्या होता है, देखिए एक बात याद रखें, इस्लामी शरीयत ने हम और आपको नबी अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करने का हुक्म दिया, अल्लाह के नबी से मोहब्बत करने का हुक्म दिया, और अल्लाह की खातिर अल्लाह के नबी से मोहब्बत करने का हुक्म दिया, और फिर अल्लाह और अल्लाह के रसूल की खातिर नबी के सहाबा से मोहब्बत करने का हुक्म दिया, और अल्लाह और अल्लाह के रसूल की खातिर नबी के खानदान के लोगों से मोहब्बत करना, जो ईमान लाए मोमिनीन आले बैत से मोहब्बत करने का अल्लाह ताला ने हम और आपको हुक्म दिया। इसलिए हम अहले सुन्नत के पास ये मसला बहुत वाजे और दो टोक है, याद रखो ये मसला हमारे पास वाजे है। हम सहाबा की मोहब्बत को ईमान मानते हैं, सहाबा की मोहब्बत को हम लोग ईमान मानते हैं, और हम आले बैते रसूल की मोहब्बत को भी ईमान मानते हैं, हम दोनों की मोहब्बत को मानते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों के बारे में अलग अलग हदीसों में फरमाया, हजरत अली से मुखातब हो कि अल्लाह के नबी ने फरमाया, हजरत अली कहते हैं ये मेरे बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आदो इकरार है कि अली ला युहिब्बुका इल्ला मुमिन वला युबग़िदुका इल्ला मुनाफिक, ऐ अली तुमसे मोहब्बत वही करेगा जो ईमान वाला होगा, और तुमसे बुग्ज वही रखेगा, दुश्मनी वही रखेगा जो मुनाफिक होगा। ये अल्लाह के नबी ने हजरत अली के बारे में कहा, और यही बात अल्लाह के नबी ने सहाबा के बारे में कही, कहा अल अंसार ला युहिब्बुहुम इल्ला मुमिन वला युबग़िदुहुम इल्ला मुनाफिक, कि अंसार वो सहाबा हैं कि इनसे वही मोहब्बत रखेगा जो मोमिन होगा, और इनसे बुग्ज वही रखेगा जो मुनाफिक होगा। इसलिए हमारे पास बुग़्ज़े अली भी मुनाफ़क़त है, बुग़्ज़े सहाबा भी मुनाफ़क़त है, हुब्बे अली भी ईमान है, हुब्बे सहाबा भी ईमान है, सहाबा की मोहब्बत भी दीनो ईमान है, आले बैते रसूल की मोहब्बत भी दीनो ईमान है। हम दोनों मोहब्बतों की बात करते हैं और दोनों से नाराजगी को दीनो ईमान के लिए खतरा महसूस कर खतरा करार देते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं हम अहले सुन्नत व जमात के पास। लेकिन राफिदियत कहां से शुरू करती है, मैं आपको यह बात बताना चाहता हूं। राफिदियत का पहला मरहला होता है तहब्बुब, और तहब्बुब से मुराद मैं कहना क्या चाह रहा हूं, मैं कहना यह चाह रहा हूं खास तौर पर आले बैते रसूल से मोहब्बत की दावत देना। इस्लाम ने जब सहाबा से मोहब्बत की बात भी कही, आले बैते रसूल से मोहब्बत की बात भी कही, तो आप सहाबा की मोहब्बत की भी बात कीजिए, आले बैते रसूल से मोहब्बत की भी बात कीजिए, लेकिन पहले मरहले में क्या करते हैं, एक आम आदमी को आले बैते रसूल से मोहब्बत की हदीसें सुनाती हैं, अल्लाह के नबी के खानदान से मोहब्बत, हजरत फातिमा से मोहब्बत, हजरत हसन और हुसैन से मोहब्बत, सैयदा शबाब अली जन्ना से मोहब्बत, अली रदी अल्लाह तआला अन्हु से मोहब्बत, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के खानदान से मोहब्बत,
اور صرف اسی ایک محبت کا تذکرہ اتنا زیادہ کرتے ہیں کہ ایک عام آدمی غیر محسوس طریقے سے محبت کے اس توازن کو بگاڑ بیٹھتا ہے، وہ آل بیت رسول سے محبت ہی کے نام کا ہو کر رہ جاتا ہے۔ دیکھو، یاد رکھو، آل بیت رسول سے دل و جان سے محبت کرو، اتنی ہی دل و جان سے صحابہ سے بھی محبت کرو۔ صحابہ سے دل و جان سے محبت کرو، اتنی ہی محبت آل بیت رسول خاندان رسول سے کرو۔ اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ ایک آدمی آپ کے سامنے صرف نبی کے خاندان اور خاندان کے افراد کی فضائل، ان کی محبتیں اور ان کی خصوصیات کا خوب تذکرہ کر رہا ہے، تو پھر آپ سمجھ لینا کہ رافضیت کا پہلی سیڑھی آپ کو وہ چڑھا رہا ہے۔ اس وقت سوشل میڈیا میں، یوٹیوب پر، فیس بک میں آپ دیکھ لیں کتنے ایسے مبلغین ہیں جو اس مشن پہ لگے ہوئے ہیں، وہ کوئی رافضیت کی بات نہیں کرتے اور بظاہر شیعہ کو گالیاں بھی دیتے ہیں، لیکن چپکے سے آپ کو اس مرحلے پہ پہلے لے آتے ہیں کہ آپ خاص خاندان رسول سے محبت کی بات کریں۔ آج میں ایک بات آپ کو بتا دیتا ہوں، دیکھو میرے بھائیوں، ہر صحابی کی اگر الگ الگ خصوصیات دیکھیں نا، ہر صحابی کے بارے میں ایک ایسی حدیث آپ کو مل جائے گی جو کسی اور صحابی کو وہ فضیلت حاصل نہیں۔ ہر صحابی، حضرت ابو بکر صدیق کے بارے میں اللہ کے نبی نے کیا کہا معلوم ہے آپ کو؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ جن لوگوں میں جتنے اور جن لوگوں نے جتنے بھی مجھ پر احسان کیے، میں نے سب کے احسان اتار دیے، سب کے احسانوں کا بدلہ میں نے چکا دیا، سوائے ابو بکر کے احسان کے، کہ اس کا بدلہ تو اللہ تعالیٰ دے گا۔ یہ اللہ کے نبی نے کسی اور کے بارے میں نہیں کہا، یہ بات اللہ کے نبی نے کسی اور کے بارے میں نہیں کی، بطور مثال میں کہہ رہا ہوں، ورنہ ابو بکر کی ایسی اور کی خصوصیات۔ اللہ کے نبی نے حضرت عمر کے بارے میں بعض باتیں وہ کہیں جو ابو بکر کے بارے میں نہیں کہیں۔ اللہ کے نبی نے حضرت عمر کے بارے میں اللہ کے نبی نے کیا کہا؟ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو کیا ہوتا؟ عمر ہوتا۔ بڑی مشہور بات آپ کے پاس ہے نا، آپ لوگ سنتے ہیں یہ بات کہ اللہ کے نبی نے کہا۔ زیادہ صحیح بات یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات کہی حضرت عمر کے بارے میں، وہ بات یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں دیکھا کہ آپ نے ایک، آپ کے سامنے تشت لایا گیا جس میں دودھ بھرا ہوا تھا، آپ نے پیا، اس کے بعد آپ نے حضرت ابو بکر کو دیا، انہوں نے تھوڑا پیا، پھر اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر کو دیا، کہا اتنا پیا اتنا پیا کہ یہاں تک کہ ان کی یہ جو باچھے ہیں یہاں سے دودھ بہنے لگا۔ صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی آپ نے اس کی کیا تعبیر نکالی؟ کہا علم۔ بظاہر معلوم ہوتا ہے کہ عمر کا علم ابو بکر سے بڑا ہے، فضیلت معلوم ہوتی ہے نا ایسے۔ آپ کو آپ دیکھیں حضرت عمر کے بارے میں اللہ کے نبی نے کہا کہ عمر جس گلی تم داخل ہو جاؤ شیطان اس گلی داخل نہیں ہوتا، اللہ کے نبی نے کہا نا یہ بات۔ ایسی فضیلت کسی اور کے بارے میں آپ کو ملتی نہیں ملتی، ایسی فضیلت حضرت علی کے بارے میں آپ کو ملے گی۔ اللہ کے نبی نے خاص کہا تم سے محبت کرنے والا مومن ہی ہوگا، تم سے نفرت کرنے والا منافق ہوگا۔ یہ الفاظ ہو بہو اللہ کے نبی نے ابو بکر عمر کے بارے میں نہیں کہے، لیکن عام جو بات انصار کے بارے میں کہی وہ مہاجرین کے بارے میں بھی ہے، اس لیے کہ انصار سے زیادہ فضیلت والے مہاجرین ہیں۔ کہنا کیا چاہتا ہوں، بتانا یہ چاہتا ہوں میرے بھائیوں، یہاں اہل سنت کا وہ ضابطہ یاد رکھو کہ اہل سنت یہ مانتے ہیں کہ ہر صحابی کی کچھ ایسی خصوصیات ہیں جو دوسرے صحابی کو نہیں ہیں، لیکن تمام خصوصیتوں کا احاطہ کیا جاتا ہے تو ابو بکر پہلا ہے وہ پہلا ہی رہے گا، عمر دوسرا ہے وہ دوسرا ہی رہے گا، عثمان تیسرا تیسرا، علی چوتھا چوتھا ہی رہے گا، یہ ہمارے خلفائے اربع یہ چار کے چار اسی ترتیب پہ رہیں گے۔ اس ترتیب کے پلٹنے پلٹنے کا کوئی سوال ہمارے پاس پیدا نہیں ہوتا۔ میں نے کیوں یہ بات کہی، میں نے کہا نا ابھی آپ کو کہ پہلے مرحلے میں آل بیت رسول کی محبت کا جام آپ کو پلائیں گے، اور یہ غلط نہیں آل بیت رسول کی محبت، میں پھر دوہرا رہا ہوں آل بیت رسول سے محبت دین و ایمان ہے، لیکن صحابہ کو ایک طرف چھوڑ کر یا ان کو ذرا کم کر کے یا ان کا تذکرہ کم کر کے خاص اہل بیت اہل بیت اہل بیت کا ایسا تذکرہ کرے کہ غیر محسوس طریقے پر ایک آدمی یہ سمجھے کہ بھائی دین میں خود کتاب و سنت کے بعد سب سے بڑا مقام آل بیت رسول کا ہی ہے۔ اگر یہ آپ سمجھنے پہ آ گئے تو پھر آپ سمجھیے شیعیت کی پہلی سیڑھی آپ چڑھ گئے، رافضیت کی پہلی سیڑھی آپ چڑھ گئے۔ پہلے مرحلے میں یہی ہوتا ہے، تحبب پہلا ہوتا ہے، وہ کیا کرتے ہیں سب سے پہلے ایک کام کرتے ہیں کہ آدمی کو آل بیت رسول سے محبت کے نام پر سب سے پہلے مائل کرتے ہیں۔ اس مرحلے میں اچھے اچھے غچہ کھا جاتے ہیں، کیوں معلوم ہے آپ کو؟
وجہ یہ ہے کہ آلِ بیتِ رسول سے محبت تو دین و ایمان. وہ لوگ حدیثیں اللہ کے نبی کی حدیثیں پڑھ پڑھ کے سنا رہے ہیں. غلط کیا دکھتا ہے آپ کو؟ غلط آپ کو اس وقت دکھے گا جب آپ ساری باتوں کو احاطہ کریں کہ نبی نے صحابہ کی بھی محبت سکھائی, آل بیت کی بھی محبت سکھائی, لیکن یہ صحابہ کو غائب کر کے صرف آل بیت کا تذکرہ کر رہے ہیں یا صحابہ کا تذکرہ کر رہے ہیں تاکہ تھوڑا بیلنس بنا رہے, لیکن ایسے کہ غیر محسوس طریقے پہ آل بیت سب سے اوپر چلے جائیں, آپ سمجھ جائیں کہ یہ رافضیت کا دروازہ آپ پہ کھلا ہے. اچھی بات, یہ پہلا مرحلہ کہ محبت آل بیت. اب اس کے بعد دوسرا مرحلہ ہے تشیع کا. تشیع کیا ہے؟ دیکھیے تشیع اس کے دو معنی ہوتے تھے. متقدمین یعنی صحابہ تابعین تبع تابعین کا جو زمانہ تھا, اس زمانے میں تشیع کا مطلب یہ تھا کہ کوئی آدمی حضرت عثمان کے مقابلے میں حضرت علی کو افضل قرار دے, حضرت علی کو حضرت عثمان سے افضل قرار دے. آپ ایک بات سمجھیں, یہاں دو الگ مسئلے. ابو بکر عمر سب سے افضل, عثمان ان کے بعد تیسرے نمبر پہ افضل, چوتھے حضرت علی. وہیں دوسرا مسئلہ ہے فضیلت علاوہ امامت یعنی خلافت. ابو بکر کی خلافت مسلم, عمر کی خلافت مسلم, عثمان کی خلافت مسلم, لیکن یہ دوسرے نمبر پہ تشیع کیا ہے معلوم آپ کو؟ تشیع یہ ہے کہ آدمی اس زمانے میں بعض لوگ صرف یہ مانتے تھے کہ حضرت علی عثمان کے مقابلے میں افضل ہیں, بس حضرت عثمان ابو بکر کی امامت کو صحیح مانتے تھے, عثمان عمر کی خلافت کو صحیح مانتے تھے, حضرت عثمان کی خلافت کو صحیح مانتے تھے, لیکن صرف یہ مانتے تھے کہ حضرت علی حضرت عثمان کے مقابلے میں افضل ہیں, بس اتنا مانتے تھے. تو سلف صالحین کے زمانے میں متقدمین میں ان کو شیعہ کہا جاتا تھا, اس سے زیادہ کچھ نہیں. صحابہ میں حضرت علی کو ابو بکر عمر سے افضل نہیں مانتے تھے وہ لوگ, وہ حضرت علی کی وجہ سے ان تینوں کی خلافت کو ختم کرنے کی بات نہیں کرتے تھے. لیکن یہ جو تشیع ہے نا, اس تشیع کس کو کہتے تھے؟ صرف حضرت علی کو حضرت عثمان کے مقابلے میں افضل مان لے. میں آپ کو بتاؤں, حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب تہذیب التہذیب کے اندر شیعیت کی تقسیم بیان کی. وہ خود لکھتے ہیں, کہتے ہیں متقدمین کے پاس شیعیت بس یہی تھی کہ کوئی آدمی حضرت علی کو عثمان سے افضل مان لے تو اسے شیعہ قرار دیا جاتا تھا. یہ حضرت ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا. اور میں آپ کو بتاؤں, صحیح بخاری کی روایت ہے, ابو داؤد وغیرہ کی روایت ہے, حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی روایت, اور یہ بخاری کے علاوہ ابو داؤد اور مصنف کے اندر بھی ہے, ساتھ میں السنہ لابن ابی عاصم حدیث کی کئی کتابوں میں آئی ہے, جس میں حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہم سب سے پہلے حضرت ابو بکر کو افضل مانتے تھے, اس کے بعد ہم عمر کو افضل مانتے تھے, اس کے بعد ہم عثمان کو افضل مانتے تھے, پھر اس کے بعد صحابہ کے درمیان ہم موازنہ نہیں کرتے تھے. کیا مطلب ہے میرے بھائی؟ آپ اس حدیث کو سمجھو, بڑی اہم حدیث ہے یہ. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما بتاتے ہیں کہ صحابہ کے زمانے میں یہ مسئلہ تھا کہ فضیلت کی جب بات آتی تو ابو بکر کو افضل قرار دیا جاتا تھا, پھر ابو عمر کو کہا جاتا, پھر حضرت عثمان کو دیا جاتا, اور پھر چوتھے نمبر پہ کون ہے؟ حضرت علی ہے نا ہمارے پاس. لیکن حضرت عمر, عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں اللہ کے نبی کے زمانے تک یہی معاملہ تھا کہ ان کے بعد صحابہ کے درمیان فضیلت کی بات نہیں کی جاتی تھی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ تینوں کی امامت اور خلافت اور ان کی فضیلت بھی بعد میں بھی مسلم ہے, اس سے پہلے بھی مسلم تھی. حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل مسلم تھے, لیکن چوتھا نمبر امت نے اتفاق حضرت علی پہ جب کر لیا تب حضرت علی کو یہ مقام اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا. یہ حضرت عبداللہ ابن عمر کی صحیح بخاری اور سنن وغیرہ کی یہ روایت ہے. اب یہاں دیکھو شیعیت کہاں آتی ہے, آپ سمجھو. کوئی آدمی حضرت علی اور آل بیت کی فضائل اس قدر زیادہ بیان کرے کہ وہ حضرت علی کی خاطر کبھی اشاروں کنایوں میں حضرت عثمان پہ طنز کرے, کبھی حضرت عمر کے بارے میں کچھ کہے, ابو بکر کے بارے میں کہے, ابو بکر عمر تو چھوڑو, حضرت عثمان کے بارے میں اگر کوئی کچھ کہتا ہے, متقدمین کی نظر میں یہ شیعیت ہے, یہ تشیع ہے کہ کوئی آدمی حضرت علی کے نام کی خاطر حضرت عثمان کو نشانے پہ لے.
یہ تشیع ہے دوسرا مرحلہ. پہلے مرحلے میں محبت کی بات آتی ہے, پھر حضرت علی کی طرفداری کی بات آتی ہے, اور تیسرا مرحلہ آتا ہے جسے میں نے کہا تظلم. اور تظلم کیا ہے میں یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں, وہ ہے آل بیت رسول کو مظلوم قرار دے کر ان کی حمایت کا اعلان کرنا. دیکھو دو تین دو مرحلے ہوئے, پہلے مرحلے میں ان کی محبت کو غالب کرنا, دوسرے مرحلے میں اپنے آپ کو یہ ماننا کہ وہ زیادہ عثمان کے مقابلے میں ذرا بہتر تھے. اگر کوئی تینوں کے مقابلے میں زیادہ فضیلت دی یہ تو بہت بڑی جرات ہے, یہ رافضیت ہے کلی وہ بھی. کہا تیسرا مرحلہ یہ ہے کہ اب ان کو مظلوم مانے, حضرت علی کو مظلوم مانے, آل بیت رسول کو مظلوم مانے, اور ان کی مظلومیت کا رونا رو رو کر صحابہ کو نشانہ بنائے. یہ ہے رافضیت کی آخری سیڑھی, کہ اس کے بعد پھر رافضیت ہی ہے. یہ بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, بہت واضح بات آپ یاد رکھیں. حضرت علی اور حضرت معاویہ کے درمیان جنگ ہوگی, جنگ صفی. حضرت علی اور حضرت عائشہ, طلحہ و زبیر کے درمیان جنگ ہوئی, جنگ جمل. لیکن اس جنگ کے باوجود سارے اہل سنت کا اتفاق ہے, اور نہ صرف اہل سنت کا, حضرت علی کا اتفاق ہے اس بات سے کہ یہ لڑائیاں نفرت کی لڑائیاں نہیں تھی, دشمنی کی لڑائیاں نہیں تھی. اتفاق ہے اس پر, یاد رکھو میرے بھائی, یاد رکھو میرے بھائی. یہ جو جنگیں ہوئی نا صحابہ کے درمیان جنگیں ہوئی, آج ایک غلط فہمی کا ازالہ میں آپ کے سامنے کر دینا چاہتا ہوں. لوگ بہت بڑا دھوکہ دیتے ہیں کہ پوری امت دو حصوں میں بٹ گئی تھی, ایک طرف حضرت علی اور ان کا لشکر تھا, دوسری طرف حضرت عائشہ, طلحہ و زبیر یا حضرت معاویہ کا لشکر تھا, امت دو حصوں میں بٹی ہوئی تھی. یاد رکھو میرے بھائیو, ابن سیرین رحمت اللہ علی کہتے ہیں حاجت الفتنہ, فتنہ اٹھا, یہ جو قتل و خون خرابے کا فتنہ اٹھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی تعداد کتنی تھی؟ 10,000 صحابہ تھے کہتے ہیں, 10,000 صحابہ تھے. لیکن ان 10,000 صحابہ میں سے جو اس میں داخل ہوئے نا ان جنگوں میں, 100 صحابہ بھی شریک نہیں ہوئے, بلکہ لم یبلغوا 30, 30 صحابہ بھی نہیں شریک ہوئے. جو شریک ہوئے صحابہ ان کی تعداد 30 کو بھی نہیں پہنچتی ہے. یہ بڑی اہم بات ہے, سب لوگ اسے گول کر جاتے ہیں, سب لوگ گول کر جاتے ہیں, کہتے صحابہ آپس میں لڑتے رہے, خون خرابہ کرتے رہے. اللہ کے بندوں پڑھو تو صحیح کیا لکھا ہے, کہ فتنہ کھڑا ہوا. صحابہ کی تعداد 10,000 تھی اس وقت موجود تھے, 10,000 صحابہ. لیکن اس فتنے میں جو داخل ہوئے کتنے تھے؟ 100 بھی داخل نہیں ہوئے, بلم یبلغوا 30, 30 کی تعداد میں نہیں پہنچی. اور آج میں آپ کو بتاؤں, ماضی میں بعض محققین نے اور عصر حاضر میں بعض محققین نے گن کر بتایا ہے تقریباً 27 صحابہ کا نام ملتا ہے جو طرفین سے اس جنگ میں داخل ہوئے تھے, چاہے وہ جنگ جمل کی بات ہو یا جنگ صفین کی بات ہو, صحابہ میں سے بس اتنے ہی لوگ تھے. اس کا مطلب کیا ہوا؟ صحابہ کی میجارٹی, 10,000 صحابہ میں سے 30 کے علاوہ بقیہ سارے صحابہ, یا 27 کے علاوہ بقیہ سارے صحابہ کہاں تھے؟ غیر جانبدار بیٹھے ہوئے تھے. وہ سمجھتے تھے کہ یہ فتنہ اس میں داخل نہیں ہونا چاہیے. میرے بھائیوں, ان حقیقتوں کو بھلا کر آج یہ تیسرا مرحلہ آپ کے اندر پھیلایا جا رہا ہے کہ یہ جو جنگیں ہوئی یہ آل بیت رسول کی مظلومیت تھی, اب اس میں ہمیں آل بیت رسول کا ساتھ دینا چاہیے, اور اسی کے نام پہ حضرت عائشہ کے مقابلے میں جرأت نہیں کر سکتے, طلحہ و زبیر کے بارے میں جرأت نہیں کر سکتے, اس لیے کہ ان کے بارے میں جنتوں کی خوشخبری آئی ہوئی ہے نا, جرأت نہیں کر سکتے. تو حضرت معاویہ, عمر ابن عاص اور ان کے ساتھ دیگر جو صحابہ, ان کو نشانے پہ لے لیتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ یہ ٹارگٹ ذرا سافٹ ہے, اور ظالموں کو یہ نہیں پتا جس بنیاد پہ حضرت معاویہ کو تم نشانہ بنا رہے ہو, کل کوئی ظالم اٹھے گا جب معاویہ علی سے لڑنے کی وجہ سے بغض علی کا نشانہ بنے, یا بغض معاویہ بغض علی کی علامت بن گئے, تو یہی الزام عائشہ و طلحہ و زبیر پہ نہیں لگے گا. دونوں بھی تو لڑے تھے, یہ لڑے تو وہ حضرت علی سے بغض رکھنے والے, اور حضرت عائشہ و طلحہ زبیر لڑے خاموشی, یہ نہیں چلے گا. ہو کیا رہا ہے میرے بھائیو, آپ کو حرم کو اندازہ نہیں ہو رہا ہے, اور رافضیت کیسے پیر پھیلا رہی ہے, آج یہ صورت حال ہے. اسی لیے اہل سنت ایک بات کہا کرتے ہیں, متفقہ, یوں سمجھیے کہ متاخرین کے بعد یہ متفقہ فیصلہ ہے کہ صحابہ کی جو بھی آپسی لڑائیاں ہوئی نا, اس کے بارے میں اہل سنت کا اصل موقف یہ ہے کہ وہ اپنی زبانوں کو روک کر رکھتی ہیں.
حضرت عمر ابن عبدالعزیز کے پاس ایک آدمی آیا, آ کر اس نے پوچھا, عمر ابن عبدالعزیز کون ہے آپ کو معلوم ہے نا, آپ کو معلوم ہے نا کتنے جلیل القدر تابعی ہیں, کتنے اعلیٰ درجے کے خلیفہ ہیں. کسی نے آ کر پوچھا کہ یہ جو جنگیں ہوئی نا حضرت معاویہ اور علی کی یا حضرت عائشہ, اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ حضرت عمر ابن عبدالعزیز کتنے بڑے متقی انسان تھے, کتنے بڑے علم والے انسان تھے, اور امت کے لیے کتنے بڑے خیرخواہ تھے, کیسی مثالی خلافت انہوں نے قائم کی, حتیٰ کہ بعض لوگوں نے ان کو پانچویں خلیفہ راشد تک کا نام دینے کی کوشش کی. یہ سب کچھ ہوا نا, وہ انہوں نے کیا جواب دیا؟ کہا دیکھو تل کا دیما, یہ وہ خون ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے ہاتھوں کو آلودہ ہونے سے بچا لیا, ہم جنگ میں نہیں تھے, اللہ نے بچا لیا, اب اللہ نے بچا لیا ہمارے ہاتھوں کو گندا ہونے سے, یعنی کسی کا بھی خون ہو ہم اپنے آپ کو آلودہ نہیں کر سکتے تھے, اللہ نے جب ہمارے ہاتھوں کو بچا لیا تو اپنی زبانوں کو کیوں ہم آلودہ کریں؟ سوال یہ ہے, آج کا کوئی مبلغ, کوئی عالم, کوئی فقیہ, کوئی مجتہد, کوئی کاتب, کوئی رائٹر, کوئی بھی کیوں نہ ہو, عمر ابن عبدالعزیز سے زیادہ علم والا, ان سے زیادہ تقوی والا, ان سے زیادہ امت کا خیر خواہ ہے, عمر ابن عبدالعزیز کا موقف آپ کو پسند نہیں, اور ایک آدمی ایرا غیرا نتھو خیرا اٹھ کر آپ سے کہے کہ آل بیت رسول سے محبت کے نام پہ سب کو نشانے پہ لو, حضرت معاویہ کو لو, فلاں کو لو, فلاں کو لو, لا حول ولا قوت الا باللہ. میرے بھائیوں میں آپ کو بتاؤں, حضرت علی نے اپنے خلاف لڑنے والوں کو جنتی کہا ہے, اور حضرت علی جنہیں جنتی کہے تم انہیں جہنمی بنا پہ تلے ہوئے ہو. معلوم ہے آپ کو, جنگ ختم ہوئی, جنگ جمل ختم ہوئی, معلوم ہے حضرت طلحہ اور حضرت زبیر دونوں شہید کر دیے گئے تھے جنگ میں. حضرت علی کو پتا چلا تو کیا ہوا, آئے آ کر حضرت طلحہ کو اپنے زانوں پہ رکھ لیا, ان کا سر رکھ کر حضرت علی رونے لگے, کہا کاش کہ یہ دن دیکھنے سے پہلے میں دنیا سے رخصت ہو گیا ہوتا. حضرت علی اپنے ساتھ جو لوگ لڑے ان کے ساتھ ان کا موقف یہ ہے. اب اس کو کیا کہتے ہیں, حضرت علی کے اخلاق تھے, اللہ کے بندے اخلاق نہیں, ان کا ایمان تھا, ان کا موقف تھا, وہ انہیں جہنمی نہیں مانتے تھے, وہ انہیں گمراہ نہیں مانتے تھے, وہ مانتے تھے کہ انہوں نے اجتہاد کیا ہے, غلط تھا ان کا اجتہاد, لیکن بہرحال وہ مومن تھے, مانتے تھے. آپ کو معلوم ہے حضرت طلحہ کے بیٹے سے حضرت علی کا سامنا ہوا تو حضرت طلحہ کے بارے میں حضرت علی نے کیا کہا معلوم ہے؟ کہا کہ سنو, میں اور تمہارے باپ ان لوگوں میں سے ہیں جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا علی سرر متقابلین, جنت میں تخت پر ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہم بیٹھے ہوئے ہوں گے اور ہنستے مسکراتے ایک دوسرے سے بات کرتے رہیں گے, میں اور تمہارے باپ دونوں ان لوگوں میں سے. سبحان اللہ. میرے بھائیو یہ ہے صحابہ کا طریقہ, یہ اہل سنت کا طریقہ. یہ رافضیت ہے کہ صحابہ کی ان جنگوں کا تذکرہ چھیڑ کر لوگوں کے اندر رافضیت پھیلانے کی کوشش کی جائے اور یہ کہا جائے کہ نہیں, صحابہ حضرت علی کے خلاف اٹھنے والی تلوار کو ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں. اللہ کے بندو یاد رکھو, میں نے کہا وہ حضرت علی کے خلاف بغاوت اس معنی میں نہیں تھی کہ حضرت علی کی خلافت کو نہیں مانتے, یا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف جو ہے کوئی تختہ پلٹ قسم کی بغاوت کا معاملہ نہیں تھا, یہ معاملہ حضرت عثمان کے خون کے مطالبے کا تھا. اور اہل سنت کے پاس یہ مسئلہ ہے کہ اہل سنت, حضرت علی, حضرت ابن تیمیہ نے لکھا ہے کہ اہل علم میں سے کئی حضرت علی کو برحق مانتے, کئی یہ مانتے ہیں کہ یہ معاملہ دونوں طرف اجتہاد کا تھا, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا ان کے ساتھ جو سامنے فریق تھا, چاہے جنگ جمل میں حضرت عائشہ, طلحہ و زبیر ہوں, یا ادھر حضرت معاویہ اور ان کے ساتھی عمر ابن عاص اور دیگر ساتھی رضوان اللہ تعالیٰ مجمعین, سب کے سب صحابہ ہیں. اسی لیے اہل سنت کہتے ہیں اپنی زبانوں کو روک کے رکھو, اور رافضیت آپ کو کہتی ہے کہ نہیں, آل بیت رسول سے محبت کا تقاضا ہے کہ تم لازمی طور پر ان مسائل میں گفتگو کرو, اور حضرت معاویہ کو, حضرت عمر ابن عاص کو اور فلاں کو تم الزام دو. اور جب آدمی اس مقام پہ آ جاتا ہے تو پھر اس کے بعد اگلا مرحلہ رافضیت کا ہی ہوتا ہے کہ دو ٹوک صحابہ کے بارے میں گالی دینا شروع کرتا ہے. میں آپ کو بتاؤں, یہ یوٹیوب چینل پہ جو چلی ہوئی ہے فضا صحابہ کے بارے میں اور رافضیت پھیلانے, ایسا ہی ایک آدمی ابھی قریب میں جے پور میں گیا ہوا تھا, مجھے پتا چلا, ایک نوجوان, الحدیث نوجوان, اسے حدیث سنا کر کسی نے جو ہے یہ سبق پڑھا دیا. وہ کہتا ہے میرے جسم پہ کپ کپی آ رہی ہے اگر میں نقل کروں اس وقت, آڈیو سن کر میں کافی دیر تک اپنے آپ کو سنبھال نہیں سکا. کہتا ہے معاویہ کا کیا ذکر کرتے ہو, وہ تو منافق تھا, لا حول ولا قوت الا باللہ.
یہ رافضیت ہے میرے بھائی. وہ کیسے پہنچا؟ وہ بھولا آدمی, اسے کیا معلوم ہے, وہ عام انسان, کوئی عالم کی بات نہیں کر رہا, عام جیسا ایک نوجوان ہے. مسئلہ یہ ہے کہ اس بیچارے کو پتا نہیں کہ اس پہ کیسا شب خون مارا گیا ہے, کیسے اس کے ایمان و عقیدے پہ ڈاکہ ڈالا گیا, اس کو پتا بھی نہیں میرے بیچارے کو. میرے بھائیو, ایسے جو ہے رافضیت قدم بہ قدم آتی ہے آپ تک, آپ کو پتا بھی نہیں چلتا رافضیت کیسے آپ کے دروازوں پہ دستک دے رہی ہے. یاد رکھو یہ چار مرحلے, پہلے آل بیت رسول کی خصوصی محبت کا تذکرہ, دوسری ساری محبتوں کو نظر انداز کر کے. میں پھر دوہرا دوں تاکہ کوئی غلط فہمی میں نہ رہے, آل بیت رسول کی محبت دین و ایمان ہے, صحابہ کی محبت دین و ایمان. سب سے محبت کرو, سب سے محبت کرو, یاد رکھو سب سے محبت کرو. اور کیسے سب سے محبت ہوتی ہے, کیسے سب سے محبت ہو سکتی ہوتی ہے, اس کا طریقہ یہ ہے, ماں باپ اگر آپس میں لڑ بیٹھے تو آپ ایک طرف ہو جائیں گے؟ کہتے نہیں, یہ ماں ہے وہ باپ ہے, نہ مجھے میں اس سے دور ہو سکتا نہ اس سے, دونوں میرے. ہاں ان کے درمیان فرق ہو سکتا ہے, کبھی ان کی طرف سے کبھی ہمیں نہیں پتا, جو ہوگا اللہ تعالیٰ کے پاس, لیکن میرے لیے تو دونوں ماں باپ ہیں. یہ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ ہم اپنے گھروں میں دیکھتے ہیں, ہم اپنے گھروں میں دیکھتے ہیں, ماں بھی چاہیے باپ بھی چاہیے, یہ دونوں ہمارے مائی باپ ہیں میرے بھائی. آل بیت رسول اور صحابہ سے محبت کرو سب سے. میں نے کہا پہلے نمبر پہ خاص آل بیت محبت کا دعویٰ کرنا, دوسرے نمبر پر آل بیت رسول کے طرفدار ہو جانا. خاص طرفداری غلط نہیں, صرف ان کی طرفداری کرنے کے نام پہ صحابہ کی مخالفت کے لیے ذہن ہموار کرنا, اس کی بات ہو رہی ہے. اور تیسرے نمبر پہ بات آتی ہے, وہ کیا ہے؟ اور وہ ہے صحابہ کی, آل بیت رسول کو مظلوم کہنا. آپ کو معلوم ہے اس میں کمال کیا ہوتا ہے؟ آل بیت رسول مظلوم ہے, مظلوم ہے, مظلوم ہے, مظلوم ہے. آپ کے بارے, آپ کے سامنے یہ نہیں کہا جاتا ظالم کون ہے, یہ نہیں بولا جاتا آپ کے سامنے. کیوں بولو؟ آپ کو معلوم ہے اس میں کیا ہے, لیکن انسان کی نفسیات ہے. اگر آپ کو کہا جائے وہ مظلوم ہے, وہ مظلوم ہے, آپ کی ہمدردی تیزی سے بٹوریں گے, اور اگر آپ کو کہیں ابو بکر ظالم ہے, عمر ظالم ہے, عثمان ظالم ہے, فوراً بھاگ جائیں گے. ایک بار آپ کے دل میں ان کی مظلومیت کے احساس بٹھا دیا, آپ نے مان لیا کہ وہ مظلوم ہیں, تو خود بخود یہ طے ہو جائے کہ ظالم کون ہے, وہ بولنے کی ضرورت ان کو نہیں, وہ فیصلہ آپ کا دماغ آپ کو سمجھا دے گا. یہ آپ کے ساتھ ہو رہا ہے, اور جب یہ ہو جاتا ہے تو آخری مرحلے میں رافضیت آتی ہے. اور صحابہ کے بارے میں یاد رکھو میرے بھائیو, سلف صالحین کہا کرتے تھے معاویہ ستر لاصحاب محمد, حضرت معاویہ صحابہ کرام کا پردہ ہے, صحابہ کرام کا پردہ ہے. کوئی یہ سمجھتا ہے کہ میں صرف حضرت معاویہ کے بارے میں بول رہا ہوں, دوسروں کو نہیں, سنو صحابہ کے بعد تابعین تبع تابعین سلف صالحین کی دین کی سمجھ ان کو یہ بتاتی تھی, معاویہ ستر لاصحاب محمد, محمد اصحاب رسول کا پردہ ہے. اگر پردہ ہٹے گا لوگ گھر میں داخل ہو ہی جائیں گے. جو پردہ ہٹانے کی جرت کرے گا نا, وہ گھر میں داخل ہونے کی بھی جرت کرے گا. جو پردے کا لحاظ رہے گا رکھے گا, وہی گھر سے باہر رہے گا. اور آپ پردہ رکھو, اللہ کے بندہ پردہ رکھو. رافضیت کہاں سے آ رہی ہے؟ پہلے دین و ایمان جائے گا, اور اس کے بعد یہ پوری جو سنی دنیا ہے اس کے اندر رافضیت کا غلبہ ہوگا, سیاسی انقلابات ہوں گے, اور اس کی غذا آپ بنیں گے. آپ کے ہاتھوں آپ کے اپنے لوگوں کا سب کچھ برباد کیا جائے گا, جیسے میں نے ان ملکوں کے نام لیے, خلیجی ممالک کے اندر, افریقی ممالک کے اندر, ایشیا, ساؤتھ ایسٹ ایشیا جو ہے, ساؤتھ ایسٹ ایشیا جسے کہا جاتا ہے, اس کے اندر آپ دیکھیے کیا کچھ ہو رہا ہے. میرے بھائیوں, یہ ہوا رافضیت جس دروازے سے داخل ہو رہی, ایک دروازہ. وقت ہے نا میرے پاس 20 منٹ مل جائے گا, اذان پونے ایک بجے. دوسرا ایک دروازہ میں آپ کے سامنے بتانا چاہتا ہوں میرے بھائیوں, رافضیت کے لیے کہاں جگہ, جو کہاں میدان ہموار ہو رہا ہے, میں ایک مسئلہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں. دیکھیے, ہمارے پاس بہت ساری ایسی تنظیمیں ہیں, بہت ساری ایسی تنظیمیں ہیں جو اسلام کے سیاسی غلبے کے لیے کوشش کرنے کی بات کرتی ہیں. عرب دنیا کے اندر بھی, ہمارے اپنے بر صغیر کے اندر بھی, ہر ملک میں الگ الگ نام سے تنظیمیں ہیں. آج آپ کے سامنے میں صرف ایک پہلو سامنے نمایاں کرنا چاہتا ہوں, اس کو سمجھنے کی کوشش کرو میرے بھائی. دیکھو, ایک بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, خاص طور پر 19ویں صدی, 1800 کے بعد کا جو زمانہ تھا نا, پورے عالم اسلام کے انتہائی زوال کا زمانہ تھا سیاسی اعتبار سے. اگر آپ دیکھیں, ایک طرف برٹش امپائر تھا, دوسری طرف
फ्रांसीसी इस्तेमार फ्रेंच एम्पायर था। अक्सर सभी नहीं लेकिन अक्सर मुस्लिम ममालिक क्या थे, या तो बरतानिया के इस्तेमार के तरह दबे हुए थे या फिर ये कि फ्रांसीसी इस्तेमार के तरह दबे हुए थे। पॉलिटिकली जिसे कहते हैं सियासी तौर पर जवाल का बहुत बुरा दौर मुसलमान देख रहे थे। और आपको मालूम है वो दौर ऐसा दौर था कि मुसलमान जब सियासी तौर पर पिछड़ गए ना, सियासी तौर पर जब पिछड़ गए तो वहां एक जहन पैदा हुआ कि भाई हम जिस कदर इस्लाम को पकड़े रहेंगे उसी कदर हम बैकवर्ड रहेंगे, पीछे रहेंगे। इसलिए आसान तरीका यह है कि हम दीन छोड़कर, जैसे ईसाइयों ने अपने दीन को छोड़कर तरक्की की ना, जैसे ईसाइयों ने अपने दीन को छोड़कर तरक्की की, हम भी अपने दीन को छोड़कर ही तरक्की कर सकते हैं। यह जहन पूरी दुनिया के अंदर बन रहा था। यह 18वीं सदी के बाद 19वीं सदी ईस्वी की मैं बात, आज हम 21वीं सदी में, हम 21वीं सदी में, मैं तकरीबन 150 साल पहले के जमाने का अंदाजा तकरीबन आपको बता रहा हूं। अब यह सियासी तौर पर यह जो सूरत हाल थी, बड़ी फिक्रमंदी का माहौल था, बड़ी फिक्रमंदी का माहौल था कि मुसलमान इस तरह तो मुर्तद होते जाएंगे। दुनिया के अंदर मुसलमानों की इतनी बड़ी तादाद, ये सब अगर दीन से फिरते चले जाएंगे तो क्या होगा। अब इस सूरत हाल का मुकाबला करने के लिए कोशिशें शुरू हुई। मैं आपको बता देना चाहता हूं, कोशिशें करने वाले लोगों में अलग अलग अंदाज से लोगों ने अपनी अपनी कोशिशें की। इस वक्त मेरे पास इतना वक्त नहीं है कि मैं किस किस ने क्या कोशिशें की इसकी तफसीलात आपके सामने रख सकूं, लेकिन मैं खास एक जहन की बात करना चाहता हूं उन तंजीमों के बारे में, जिन तंजीमों ने इस्लाम के सियासी गलबे को अपना मिशन बनाया, इकामत दीन को या दीन कायम करने के मसले को उन्होंने अपनी जिंदगी का मकसद बनाया। इन तंजीमों का जो बैकग्राउंड है वो मैं आपको देना चाहता हूं। उन्होंने ये पैगाम देना शुरू किया कि नहीं, उम्मत मुस्लिमा को यह सबक पढ़ाना चाहिए कि सारी दुनिया की कौमें दीन छोड़कर हो सकता है दुनिया में तरक्की कर जाएं, मुसलमानों की तकदीर में अल्लाह का फैसला यह है कि ये दुनिया में तरक्की करना चाहें तब भी इनको दीन पकड़कर ही, दीन साथ लेकर ही ये तरक्की कर सकते हैं, ये सबक नई नस्ल को पढ़ाना चाहिए। यह हुआ और इसके लिए मेहनतें शुरू हुई। हजरत उमर इब्न खत्ताब की तरफ मंसूब एक जुमला है, वो कहा करते थे कुन्ना अदिल्ला, हम जलील थे, فَعَزَّنَ اللَّهُ قَوْمًا بِالْإِسْلَامِ, اللہ تبارک و تعالی نے ایک قوم کے طور پر اسلام کے ذریعے ہمیں عزت عطا فرمائی, فَمَتَبْتَغَيْنَ الْعِزَّةَ بِغَيْرِهِ, اب اسلام کو چھوڑ کر دنیا میں عزت حاصل کرنا چاہیں گے, عزت ملنا تو دور کی بات, اَذَلَّنَ اللَّهُ, اللہ تعالی ہمیں ذلیل و رسوا کر کے چھوڑے گا۔ یہ پیغام امت کو دینے کا کام شروع کیا گیا, یہ پیغام دینا شروع کیا گیا کہ نہیں اسلام چھوڑ کر ہم سربلند نہیں ہو سکتے, اسلام کو اپنا کر ہی سربلند ہو سکتے ہیں۔ اور اسی ماحول میں چونکہ سیاسی طور پر مغلوبیت کا زمانہ تھا, اس ذہن نے پنپنا شروع کیا کہ نہیں مسلمانوں کو سیاسی غلبہ دلایا جائے گا تبھی جا کر مسلمانوں کے اندر یہ ارتداد, یہ شکست خوردگی کا جو احساس ہے اس کو مٹایا جا سکتا ہے, اس لیے مسلمانوں کے سیاسی غلبے کی راہ ہموار کی جائے گی۔ چنانچہ ہوا کیا, یہاں پر اصل میں اسلامی نظام حکومت قائم کرنے کی فکر نے جنم لیا, اس فکر نے جنم لیا۔ اب اس فکر نے جب جنم لیا تو انہوں نے کیا کیا, ان الحکم الا للہ, اللہ تعالی کی حاکمیت کی جو بات قرآن و سنت میں آئی اس مسئلے کو سب سے بڑا مسئلہ بنایا اور اسی کی بنیاد پر کہا توحید کی یہ قسم ہے توحید حاکمیت, لا حاکم الا اللہ, اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی حاکم نہیں, اللہ کے نظام کے علاوہ کسی کا نظام نہیں چل سکتا, نظام اسلام کے نفاذ کے لیے کوشش کریں گے, نفاذ اسلام کے لیے ہم کوشش کریں گے, اسلام کے سیاسی غلبے کے لیے ہم کوشش کریں گے۔ یہ کام شروع کیا انہوں نے۔ میں یہاں دو باتیں الگ الگ کرنا چاہوں گا۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ دیکھیے ہمارا اپنا موقف, ہم اہل حدیث حضرات کا موقف اس سلسلے میں بہت واضح ہے, اور وہ موقف یہ ہے کہ اسلام یا اہل اسلام یا مسلمانوں کی خدمت کے لیے سوچنا, محنت کرنا, یہ سوچ اپنے آپ میں قابل مبارکباد ہے, اور جس نے بھی سوچا یہاں تک سب کے ساتھ ہمارا اتفاق بھی ہے, ہم سب ان کے ساتھ۔ لیکن جو طریقہ کار متعین کیا گیا نا,
کہ سیاسی غلبہ یا حاکمیت یا توحید حاکمیت یا پھر یہ کہ امامت اور خلافت ہی کے راستے سے انقلاب بپا ہو سکتا ہے، یہ فکر ہمارے اپنے نقطہ نظر کے مطابق ایک منحرف فکر ہے، ہم اس فکر سے اتفاق نہیں رکھتے. کیوں نہیں رکھتے؟ اس کی تفصیلات کافی لمبی ہیں، آج اس پہ مجھے بات نہیں کرنی، لیکن موقف کے طور پہ یہ بات آپ کے سامنے واضح رہے. لوگ کہتے ہیں جماعت اسلامی میں اہل حدیثوں میں کیا فرق ہے؟ یہی فرق ہے، وہ جن بنیادوں پہ قائم ان جن بنیادوں سے ہمارا کھلا اختلاف. لوگ یہ کہتے ہیں بہت ساری الاخوان المسلمون ہیں، فلان تنظیمیں، ان سے آپ کا کیا اتفاق؟ اتفاق ہمارا عام ہے کہ ہم اسلام کا غلبہ سب چاہتے ہیں، لیکن اسلام کے غلبے کا طریقہ کیا ہونا چاہیے؟ ہم مانتے ہیں امام مالک کے اصول کو کہ لَيَصْلُحَ آخِرُ هَذِهِ الْأُمَّةِ إِلَّا بِمَا صَلُحَ بِهِ أَوَّلُهَا، اس امت کے بعد کے لوگ اسی راستے پہ چل کے پھر سے صحیح ہو سکتے ہیں جس راستے پہ اس امت کے پہلے لوگوں نے کام کیا تھا. ہمارے پاس دعوت اصل ہے، توحید پہلے ہے، اتباع سنت پہلے ہے، بدعت اور بدعت کا ازالہ خاتمہ پہلے ہے، اور حکومت کا، سیادت کا، قیادت کا مرحلہ بعد میں ہے، اور وہ محمد وہ بھی خود بخود آئے گا، اللہ تعالیٰ وہ وقت لائے گا. جیسے اللہ کے نبی نے مکہ سے شروعات کی، حالات بدلتے بدلتے مدینے کے حالات پیدا ہوئے تو آئیں گے، یہ ہمارا واضح موقف ہے. ہم پہلے نمبر پہ حاکمیت، حکومت، نظام، نفاذ اسلام کے نام پہ کام کرنے کو ہم منہجی اعتبار سے ایک انحراف مانتے ہیں. تو ٹوک بات ہے ہمارے پاس اس سلسلے میں کوئی کسی قسم کا اجتماع نہیں، اور اس میں کوئی وہ بھی نہیں، وہ جو جنگ لڑی رہتی نا کہ میرا مسلک تیرا مسلک والی بات نہیں. یہ کتاب و سنت اور سلف صالحین کی تعلیمات کی روشنی میں ایک واضح فرق ہے، منہجی فرق ہے، علمی بنیادوں پہ اختلاف کا. آپ چاہیں جتنی گفتگو اس میں علمی بنیادوں پہ کرنا چاہیں، دروازہ کھلا ہوا ہے. لیکن یہ مسئلہ میں نے جیسے کہا اس کو بازو چھوڑتے ہیں، لیکن ایک چیز یہاں ہوئی، وہ کیا ہے معلوم؟ اب یہاں پر حکومت، قیادت اور امارت کا مسئلہ سب سے پہلے نمبر پر آیا نا، تو غیر شعوری طور پر میں یہ مانتا ہوں، میرا حسن ظن ہے، ورنہ کہنے والے تو کہتے ہیں کہ جان بوجھ کر یہ شیعوں کی ایجاد ہے، لوگ یہاں تک کہتے ہیں، لیکن میں دیانتداری کے ساتھ یہ بتاؤں، میں جتنا پڑھا جتنا سمجھا اس کی روشنی میں مجھے یہ سمجھ میں آتا ہے، شاید یہ غیر شعوری طور پہ صحیح، لیکن ہوا کیا معلوم ہے آپ کو؟ میں نے آپ کو بتایا تھا رافضیوں کے کتنے اصول ہیں، کتنے؟ سات. چھ ایمان کی باتیں اور ساتویں بات امامت کا مسئلہ، اور امامت کے مسئلے کو میں نے آپ کو بتایا چھ باتوں کا دار و مدار بھی وہ امامت کے مسئلے پہ رکھتے ہیں. یاد ہے نا بات آپ کو؟ یہ یاد ہے، امامت اصل ہے، امامت پر پھر سارے دین کی دار و مدار. یہ جو بات اسلامی نظام حکومت قیام کرنے کو مقصد اور اسے توحید حاکمیت کا نام دے کر اپنائی گئی، تو امامت اور خلافت کا مسئلہ ان کی نظر میں ویسے ہی سب سے پہلے نمبر پہ آ گیا جیسے شیعوں کے پاس امامت کا مسئلہ پہلے نمبر پہ آ گیا. ہاں فرق ایک تھا، وہ فرق کیا تھا؟ وہ فرق یہ تھا کہ شیعہ مانتے ہیں کہ امامت خلافت صرف خاندان رسول میں ہو سکتی، خاندان رسول کے علاوہ کسی اور کی نہیں ہو سکتی. لیکن یہاں ایسی کوئی بات نہیں، وہ شورائیت کے ساتھ کسی بھی خلیفہ کو امام ماننے کی بات کرتے ہیں، اس میں اتفاق نہیں. وہ یہ نہیں کہتے آل بیت رسول ہی کا امام ہو سکتا ہے جو شیعہ کہتے ہیں، وہ نہیں کہتے. لیکن میں نے کہا نا میرا ماننا غیر شعوری طور پہ، اور لوگ تو کہنے والے کہتے ہیں کہ نہیں یہ جان بوجھ کر کیا گیا. ایسے ہوا یہ کہ اب یہ امامت کا مسئلہ ان کا اور ان کا دونوں کی پہلی ترجیح ہو گئی، اور ظاہر بات ہے جب مقاصد میں اتفاق ہوتا ہے تو دوستیاں، نزدیکیاں خود بخود بڑھتی ہیں میرے بھائی، نزدیکیاں خود بخود بڑھتی ہیں. اب یہ جب مسئلہ آیا نا تو اب دوسرے مسئلے پہ آیا، نظام اسلام، نفاذ اسلام کی بات آئی، تو آپ جانتے ہیں عالم اسلام میں اس وقت کتنی مسلم حکومتیں ہیں؟ تقریباً 60 ممالک، تقریباً 60 ممالک، اور ان میں کی ایک بڑی تعداد ایسے ملکوں کی ہیں جہاں کے حکمران اسلامی شریعت کو نافذ نہیں کرتے، اور جہاں اسلامی شریعت نافذ ہے وہاں پوری طرح سے اسلامی شریعت نافذ نہیں ہے. یہ سچائی ہے، کوئی آپ اس میں لگی لپٹی نہ رکھے. سعودی عرب کے اندر بھی ہے، اللہ کا فضل و کرم ہے، ہم مانتے سب سے زیادہ وہاں ہے، لیکن پورا وہاں بھی نہیں ہے. سلی شیخ ابن باز سے کسی نے ایک مرتبہ بات کی تھی، شیخ ابن باز نے کہا تمہاری ساری باتیں منظور ہیں، مجھے شکایتیں، لیکن یہ بتا دو اس سے بہتر کوئی ملک ہے جو اللہ تعالیٰ کے دین کو ان سے زیادہ نافذ کر رہا ہے؟ میں وہیں چلا آؤں گا، چلو وہی بتا دو، بس اتنی سی ہے.
بات آئی, میں نے کہا کہ بہت سارے مسلم ممالک کے اندر حکمران اسلامی نظام کو نافذ نہیں کر رہے ہیں اور نہیں کر رہے تھے. اب چونکہ ان تحریکوں کا, تنظیموں کا, چاہے وہ عرب دنیا کے اندر الاخوان المسلمون کی بات ہو یا ہمارے اپنے ملک بر صغیر کے اندر جماعت اسلامی کی بات ہو یا پھر یہ کہ دوسرے ممالک کے اندر ترکی کے اندر اردوغان کی جو جماعت ہے یا پھر یہ کہ تونس کے اندر دوسری, یہ جو جتنی تنظیمیں ہیں نا ہر جگہ الگ الگ قسم کی تنظیمیں, ان تنظیموں کا ایک مسئلہ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں, وہ نظام اسلام نفاذ اسلام کی جب بات کرتے ہیں نا ان کو ایک چیز یہ بھی سمجھ میں آئی کہ یہ جتنے حکمران ہیں یہ حکمران رہیں گے تو پھر اسلامی نظام حکومت نافذ نہیں ہوگا. اب اس کے بعد یہاں سے ایک مسئلہ شروع ہوا, وہ تکفیر کا مسئلہ, مسلم حکمرانوں کو کافر قرار دینے کا مسئلہ. اس لیے کہ مسلم حکمران کے خلاف بغاوت نہیں ہو سکتی, لیکن مسلم حکمران کافر قرار دیا جائے تو اس کے خلاف بغاوتیں ہو سکتی ہیں. نتیجہ کیا ہوا آپ کو معلوم ہے؟ میں آپ کو بتاؤں, تاریخ اس بات پہ گواہ ہے, خوارج نے جس طرح سے مرتکب کبیرہ, گناہ کبیرہ کے ارتکاب کرنے والے کو کافر کہا جبکہ اسلامی شریعت کی نظر میں وہ کافر نہیں ہوتے, یہی صورتحال ان تنظیموں کے اندر پنپتی پھری. انہوں نے بھی حکمرانوں کے وہ گناہ جو گناہ ہیں, شریعت کی مخالفتیں ہیں, ان کو کفر کے درجے میں رکھ کر ان کے خلاف بغاوتیں شروع کی اور انہی کی کوکھ سے آئی ایس آئی ایس جیسی تنظیمیں کھڑی ہوئی, داعش کھڑے ہوئے جنہوں نے دنیا کے اندر کیا کچھ کیا آپ جانتے ہیں, یہ تنظیمیں کھڑی ہوئی اور یہ سب آگے چلی. لوگ پوچھتے ہیں, لوگ یہ کہتے ہیں آپ لوگ حکمرانوں کی تائید کرتے ہیں, آپ لوگ طاغوت کے ساتھ کھڑے. نہیں, ہم کسی کے ساتھ نہیں, ہم کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کے ساتھ کھڑے. ہاں, ان حکمرانوں کی جو خامیاں کوتاہیاں ان کے ساتھ نمٹنے کا ہم وہ طریقہ اپناتے ہیں جو طریقہ صحابہ اور تابعین نے اپنایا. ایسا نہیں ہے کہ ہم سعودی عرب کے یا عرب ممالک کے, خلیجی ممالک کے, یا مشرق کے, مغرب کے, پاکستان کے, ملیشیا کے حکمرانوں کو کلین چٹ دیتے ہیں. نہیں, اللہ کے بندو ایسا نہیں ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ ان سے نمٹنے کا طریقہ وہ اپناؤ جو سلف صالحین نے اپنایا تھا, جو طریقہ سلف صالحین کا تو وہ اپناؤ. میں یہ بات بتا رہا ہوں کہ بات یہ ہوئی کہ اب ایک طرف ان کے خلاف یہ بغاوتوں کا سلسلہ ان تنظیموں کی طرف سے شروع ہوا, تو پھر شیعوں کو نظر آیا کہ جو ہمارا مقصد ہے کہ مسلم جو سنی ممالک ہیں ان کے اندر بے چینی پیدا ہونا چاہیے, سیاسی طور پہ ان کو جو ہے یوں سمجھیے کہ ان کو جمع ہوا نہیں رہنے دینا چاہیے, سیاسی اضطراب کا شکار رہے, اس میں شیعوں نے پوری طریقے سے ساتھ دیا ہے, شیعوں نے اس میں پوری طریقے سے ساتھ دیا ہے. اور اس سے آگے بڑھ کر میں آپ کو بتانا چاہوں گا, ایک مسئلہ اور آیا. اب ان کا مسئلہ یہ تھا شیعوں کا کہ وہ امامت اہل بیت کے قائل تھے نا, امامت اہل بیت کے قائل تھے, اہل بیت کی امامت کے علاوہ سب کی امامت کو وہ ناجائز مانتے ہیں, ابو بکر, عمر و عثمان, پھر حضرت علی و حسن کو چھوڑ کر معاویہ, ان کے بعد یزید, اور اس کے بعد دیگر بنو امیہ اور بنی عباس کے خلفاء, سب کی خلافت کو ظلم کی حکومت مانتے ہیں. لیکن ان لوگوں کے پاس, یہ جو اسلامی نظام حکومت قائم کرنے والے, ان لوگوں کے پاس یہ تھا کہ بھائی خلافت کیسے قائم ہوگی, کا یہ بادشاہت کا سلسلہ, یہ جو خاندانی نظام حکومت چلتا ہے اس کا خاتمہ ہونا چاہیے. تو خلافت کے نام پر بادشاہت کے خلاف, ملوکیت کے خلاف انہوں نے مہم چھیڑی. تو اب سیدھے سیدھے انہوں نے ٹارگٹ کہاں سے شروع کیا, خلافت کہاں ملوکیت میں تبدیل ہوئی, خاندانی وراثت کہاں سے بننا شروع ہوئی, سب سے پہلے حضرت معاویہ, پھر یزید, پھر اس کے بعد دیگر بنو امیہ کے حکمران, پھر عباس. تو ان لوگوں نے حضرت معاویہ اور ان کے بعد والوں کو, اور اس سے آگے بڑھ کر یہ کہا کہ حضرت عثمان نے یہ خاندانی نظام حکومت کی بنیادیں رکھی, انہوں نے امامت کے سلسلے میں چونکہ بادشاہت کو نکار دیا, کہا ناجائز اور حرام ہے. میں یہ بھی بتا دوں, اسلامی شریعت کی نظر میں خلافت جو شورائیت سے قائم ہو وہ مقدم ہے, افضل ہے, لیکن اگر کوئی حکمران بادشاہت کے راستے سے بھی آ کر اسلامی نظام نافذ کرتا ہے اسلامی شریعت کی نظر میں اس کی حکومت جائز ہے. میرے بھائی وقت اجازت نہیں دیتا لیکن ایک حوالہ دے دیتا ہوں, اللہ کے نبی نے فرمایا, حضرت جابر فرماتے ہیں, یہ دین برابر اس وقت تک غالب رہے گا جب تک کہ 12 خلفاء اس کے بعد دیگرے اس کے خلیفہ نہ بن جائیں, کے بعد دیگرے. ہم سب جانتے ہیں 12 خلفاء اللہ کے نبی نے کہا, ان میں سے کتنے خلفاء راشدین میں سے ہیں؟ 4 ہیں, حضرت حسن کو ملا لیں تو 5 ہوں گے, 5 کے بعد باقی 7 کس میں سے ہیں؟
یہی بنی امیہ کے ہیں، یہی بنی امیہ کے حکمران ہیں جن کے بارے میں اللہ کے نبی نے خلیفہ کا لفظ استعمال کیا. 12 خلیفہ جب تک ہوں گے تب تک یہ دین غالب رہے گا، اللہ کے نبی نے کہا. خلیفہ کا بادشاہوں کو خلیفہ اللہ کے نبی نے کہا. وقت اجازت نہیں دیتا کہ میں تفصیل میں جاؤں، لیکن میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ اب انہوں نے بادشاہت کے خلاف مہم کے نام پر حضرت عثمان سے محاسبہ شروع کیا، حضرت معاویہ اور حضرت عمر ابن عاص کو نشانے پہ لیا، یزید ابن معاویہ کر پر تو جو چاہا کر لیا، اور بعد کے خلفاء تو پھر کسی حساب و کتاب میں نہیں رہے. اس طرح سے یہ ہو گیا رافدی جو کام ظلم کی حکومت کے نام پر سارے مسلم حکمرانوں کے خلاف کرنا چاہتے تھے، ان کا آدھا کام ان دینی تنظیموں نے کر دیا جنہوں نے سیاسی اسلامی نظام حکومت کے نام پہ کام کیا. میرے بھائیوں ان تمام باتوں کو سمجھو، سمجھ کر جو پیغام میں آپ کو دینا چاہتا ہوں اس پیغام کو یاد رکھو میرے بھائیوں. رافضیت اپنے پر پھیلا رہی ہے، وہ آگے بڑھتے آ رہی ہے، عالم اسلام کا ایک بڑا حصہ اس کی زد پر آیا بھی، متاثر ہوا، تبدیل ہوا بھی. آپ کے اپنے ملک میں ایسا ہو رہا ہے، جانے یا انجانے، جیسے بھی ہو رافضیت قدم قدم آگے بڑھتی جا رہی ہے. یہ آپ کی میری ذمہ داری بنتی ہے کہ وقت کے معتبر مستند علماء کے ساتھ رہتے ہوئے اہل سنت والجماعت کے پاس جو متفق علیہ عقیدہ اور منہج ہے، صحابہ کے بارے میں، خلفاء راشدین کے بارے میں، بنو امیہ کے بارے میں، بنو عباس کے بارے میں جو موقف علماء اہل سنت کا ہے، اسے لازم پکڑے رہو، اور جذبات میں آ کر کسی اور مسئلے کو حل کرنے کے نام پہ کسی اور مسئلے کو آنچ نہ لگاؤ، ایسا مت کرو میرے بھائیوں. بات بہت لمبی ہوئی لیکن جو میرا عنوان تھا وہ عنوان یہی تھا، رافضیت اور اس کے برگوبار. میں نے یہ بات آپ کو سمجھانے کی کوشش کی کہ رافضیت کیا ہے اور ہمارے دور میں کیسے وہ پر پھیلا رہی ہے. اس مسئلے کو ہم اور آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ سے میری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات کو، تمام خواتین کو ان حقائق کو سمجھ کر پوری دنیا کا اور تاریخ کا مطالعہ کرنے کے توفیق عطا فرمائے، اور جو باتیں سمجھ میں آتی ہیں ان کی روشنی میں دین و ایمان کی حفاظت کرتے ہوئے سب کے ساتھ مل کر اسلام کی سربلندی کے لیے، اسلام کی ترقی کے لیے کوشش اور محنت کرنے کے توفیق عطا فرمائے. آمین. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.